بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. صدق الله العظيم. हमारे हजरत रहमतुल्लाह अलैह जो है एक मरतबा सफर में जा रहे थे, एक सीट खाली थी। ने कहा कि हजरत को फला साहब खड़े उनको बिठा लें। हजरत ने कहा आप उतर जाइए उनको बिठाइए। अब इनका रख दिया तो इनका भी रख दिया, दूसरा है उनको रखे थे यहाँ तो रख ही लेकर دیکھو ایک بات یہ ذہن میں رکھو کہ اللہ تعالیٰ بہت دیتے ہیں، بہت دیتے ہیں اللہ تعالیٰ، ہم لینے میں سستی کرتے ہیں۔ یہ میرا مضمون بہت دھیان سے سننا، یہ کوئی لڑائی بڑھائی والا مضمون نہیں ہے۔ یہ مضمون کافروں کے مجمع میں بیان کرو، مسلمانوں میں بیان کرو، یہودیوں میں بیان کرو، سب کے لیے ہے یہ چیز کہ اللہ بہت دیتے ہیں، بہت دین کا ان کا معمول ہے دینے کا بہت۔ ہم نماز پڑھنے کے لیے آتے ہیں تو پیدل آوے ہم مسجد میں تو آنے پر بھی اللہ دیتے ہیں، اور جب گھر جائیں گے تو جانے پر بھی دیتے ہیں، اور نماز پڑھنے پر بھی دیتے ہیں۔ مسجد میں آ گئے اس پر بھی ملتا ہے۔ حدیث شریف میں آتا ہے جو آدمی اپنے گھر سے وضو کر کے مسجد میں آئے تو اللہ تعالیٰ کو اتنی خوشی ہوتی ہے، اتنی خوشی ہوتی ہے، یہ حدیث صحیح صحیح حدیث میں، اتنی خوشی ہوتی ہے، اتنی خوشی ہوتی ہے جیسے کوئی بہت دنوں کے بعد کوئی رشتہ دار اپنے گھر پر واپس آ رہا ہو تو گھر والوں کو کتنی خوشی ہوتی ہے، اس سے زیادہ اللہ کو خوشی ہوتی ہے، میرا بندہ آ رہا ہے، میرا بندہ آ رہا ہے۔ تو اس کس استحضار کے ساتھ اگر ہم مسجد میں آئیں گے تو بتاؤ کتنا مزہ آئے گا۔ اچھا مسجد میں آئے، ابھی ہم مسجد میں آ گئے، اللہ کے مہمان بن گئے، ابھی ہم اللہ کے مہمان ہیں، بتاؤ کتنا بڑا میزبان ہے ہمارا۔ مسجد میں آ گئے، اعتکاف کی نیت کر لی، اعتکاف کا ثواب، اللہ کے مہمان بن گئے وہ ثواب۔ اس لیے
دینے کے لیے اللہ کے خزانے بہت ہیں. ماں باپ کی طرف محبت کی نگاہ سے دیکھ لو, مقبول حج کا ثواب. بیوی کے منہ میں لقمہ دے دو, صدقے کا ثواب. کہ بیوی کو لقمہ بھی دے رہا ہے اور بیوی جو ہے وہ شوہر کے منہ میں لقمہ دے رہی ہے, دونوں طرف سے رکھ دیں سے کہ دونوں طرف سے یہ چیز ہے, بیوی شوہر کو لقمہ دے اور شوہر جو ہے بیوی کو لقمہ دے, صدقے کا ثواب. لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ 24 گھنٹہ صدقہ ہی کرتے رہو, یہ مطلب ہی نہیں ہوتا. کہ مولوی صاحب آپ نے کہا تھا صدقے کا ثواب, بھائی کہاں سے دکھائی نہیں دے رہا, نہ 3 دن میں دکھائی دے رہا, نہ مدد, مولانا صدقے کا ثواب لے رہا تھا, یہ مطلب نہیں ہوتا. کبھی کبھار کہ آدمی پیار سے جو ہے بیوی کو میں لقمہ دے دے, اس پر ثواب ملتا ہے. یہ دروازے کھولے یہ ذہن میں رکھنا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت پاکیزہ معاشرہ بتایا ہے ہمیں, بہت پاکیزہ معاشرہ. ہمارے معاشرے میں لڑائی بڑائی کا کوئی نام ہے ہی نہیں. مسجد میں آ کے نماز پڑھنی ہے, کیا لڑائی بھائی؟ 3 دن دینے ہیں, کیا لڑائی؟ تہجد پڑھنی ہے, کیا لڑائی؟ میں مولوی طارق جمیل کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا, ابھی 15-20 دن پہلے ہمارا سفر تھا کسی ملک کا, ہم بیٹھے ہوئے تھے. تو میں نے مولوی طارق جمیل سے کہا کہ مولانا طارق جمیل صاحب, تہجد پڑھنے کے لیے مشورے کی ضرورت ہے. بہت ہنسے. میں نے کہا تہجد اگر کسی کو پڑھنی ہے تو کیا لڑائی ہے؟ کوئی لڑائی ہے بھائی؟ کہ کسی کو پھر چلو آج مشورہ کرو بھائی کہ عشاء کی نماز جماعت کے ساتھ پڑھے گا نہ پڑھے, ہے اس میں یہ چیز؟ تو کوئی لڑائی, بس معاملہ کیا ہے, جو نہج ہے ہمارے بڑوں کا اس نہج کے ساتھ ہمیں کام کرنا ہے. سیدھی سیدھی بات. ما خواب من استخار وما ندم من استشار. جو مشورے کی جگہ ہوگی وہاں مشورہ ہوگا, جہاں مشورے کی جگہ نہیں ہے وہاں مشورہ ہوگا ہی نہیں. آؤ بھائی رمضان کا مہینہ آ گیا, چلو بھائی مشورہ کرو, روزہ رکھیں نہ رکھیں, بھائی استخارہ کرو, روزہ رکھیں نہ رکھیں, ہے اس میں کرنا. وہ تو احکامات ہیں, احکامات میں مشورہ نہیں ہوتا. ہاں جو کام ہے اس کام میں مشورہ ہوتا ہے. اللہ نے پوری سورہ شورا نازل کی ہے, پوری سورہ شورا. عورتوں کے بیان میں کہتا ہوں, کل میرا ایک جگہ عورتوں میں بیان تھا, بہت عورتیں آئی تھیں ماشاء اللہ, بہت کسی جگہ گئے تھے ہم کل گورے گاؤں میں, بہت عورتیں. میں نے کہا تھا عورتوں کی فضیلت میں یہ ہے کہ اللہ نے پوری عورتوں کی صورت نازل کی, سورۃ النساء. مردوں کی صورت نہیں ملے گی قرآن میں آپ کو, عورتوں کی صورت صورت ملے گی. اسی طریقے سے اللہ نے پوری سورہ شورا نازل کی, اور سورہ شورا میں حامیم عین سین قاف سے لے کر آخر تک اللہ تعالیٰ نے داعی کی صفات بیان کی. داعی جو ہوگا وہ کبھی بھی بد اخلاق نہیں ہوگا. داعی غیبت کرنے والا نہیں ہوگا. داعی کے اخلاق بہت اونچے ہوں گے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے, کہ نبی جو ہوتا ہے بد اخلاق نہیں ہوتا. ہاں اگر کوئی بد اخلاقی کی بات بھی کرے گا نبی کے ساتھ تو نبی اس کو نکالے گا. یہی سلف صالحین کا طریقہ رہا ہے, سلف صالحین کا یہی طریقہ رہا ہے. امام ابو حنیفہ کے والد کا انتقال ہوا, دفن کیا, دفن کرنے کے بعد امام صاحب جو ہے وہ گھر پر آئے, کبھی سیڑھی پر چڑھ رہے تھے امام صاحب, تو ایک آدمی بد اخلاق وہ آیا, یہ کہا کہ امام صاحب تمہارے ابا کا انتقال ہو گیا, اب تمہاری اماں جو ہے بیوہ ہو گئی ہے, میرے ساتھ شادی کروا دو, اس ابھی دفن کر کے آ رہے اور سیڑھی پر چڑھ رہے. کتابوں میں لکھا ہے اور نیچے سے کیا کہہ رہا, آپ کے ابا کا انتقال ہو گیا, آپ کی والدہ سے بیوہ ہو گئی, میری شادی کروا دو.
امام صاحب نے کہا بھی ابھی میرے والدہ کی عدت تو پوری نہیں ہوئی. یہ جواب دیا امام صاحب نے, میں دخل اخلاق والا جواب نہیں, حالانکہ امام ہے, بہت اونچے امام ہے, اور ان کا ایک رعب ہے, دبدبا ہے امام ابو حنیفہ کا. پولیس ان کے قبضے میں جب, یعنی حکومت ان کے قبضے میں فتوے دیتے تھے, امام ابو حنیفہ جن کے مسلک پر ہم چلتے ہیں, بد زبانی نہیں, بد اخلاقی نہیں, پھر جب عدت پوری ہوئی تو وہ آج بھی پھر آیا کہ امام صاحب اب تو عدت پوری ہو گئی, اب تو میں نے کہا کروا دو, مذاق کیا نا, مذاق سوچی اس کو. تو امام صاحب نے کہا بھائی میں نے میری والدہ سے تو پوچھا نہیں, اپنے نفس کا اختیار تو اس کو ہے, میں نے پوچھا نہیں میری ماں سے. اور وہ جو ہے وہاں سے گیا, کتابوں میں لکھا ہے کہ راستے میں جو ہے کوئی بھیڑیا وغیرہ آیا اور اس کو ختم کر دیا. ہوتا دائی جو ہوگا, قرآن والا جو ہوگا, وہ کبھی بھی بد اخلاق نہیں ہوگا. یہ مین اصول ہے, انک لعلی خلق عظیم. یہ نہیں کہ یہ ہماری پارٹی کا ہے, یہ ہماری پارٹی کا نہیں ہے, نہ یہ بات نہیں ہے. اپنے کام میں لگے گا, آج یکسوئی کے ساتھ کام کرے گا, اپنی زبان کی حفاظت کرتے ہوئے. میں علی گڑھ یونیورسٹی سے آ رہا ہوں, علی گڑھ یونیورسٹی کا نام سنا ہوگا آپ لوگوں نے, پڑھے لکھے لوگ, ڈاکٹر لوگ, ماشاءاللہ, شیروانی, پھر ان کے خاص قسم کی ٹوپی, سمجھدار قسم کا طبقہ, کرم طبقہ کہتے ہیں مسلمانوں کا. میں نے ان میں یہ بات کہی ہفتہ پہلے, آج چھ دن پہلے ہم وہیں تھے, علی گڑھ یونیورسٹی میں تھے, دوسری جگہ مراد آباد, ادھر ادھر سفر کرتے کرتے یہاں پہنچے آپ کے یہاں. سدائی کبھی بھی بد اخلاق نہیں ہوگا, یہ مین اصول یاد رکھنا. اپنی زبان کی حفاظت, اخلاق سے پیش آنا, تنہائی میں دعائیں مانگنا, اپنے قصور کا اقرار کرنا کہ اللہ میں گنہگار ہوں, میرا بھائی گنہگار نہیں ہے, میرا گناہ ہے, مجھے تو معاف کر دے. امام ابو حنیفہ کے ایسے قصے بہت ملتے ہیں امام صاحب سے, بہت ملتے ہیں اس قسم کے قصے کہ لوگ آ کر ان کو ستاتے تھے, لیکن امام صاحب جو ہے بہت اچھے طریقے سے, ادفع باللتی ہی احسن, یہ دائی کی صفت ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ستانے, یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم طواف کر رہے اور پیچھے ایک آدمی چاقو لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو مارنے کے لیے, یعنی ڈھونڈ رہا ہے, پلاننگ کر رہا ہے کہ کوئی مجھے موقع ملے, کوئی ایسا ملے میں حضور کو قتل کروں, اور وہی کے ذریعے سے خبر دی جا رہی ہے کہ فلا فلا آدمی یہ چاقو بھی کہہ رہا ہے کہ ہاں مجھے گویائی دی اللہ نے کہ آپ کے قتل کے لیے پلاننگ کی گئی, لیکن نبی نے اس کے ساتھ بد اخلاقی کا معاملہ نہیں کیا. میں اسے جیل میں ڈال دو, اسے نکال دو, یہ کہنا ہماری شریعت میں کسی کو شریعت سے نکال دینا یہ نہیں ہے, ہمارے شریعت میں نبھانا ہے. میاں بیوی میں لڑائی ہو رہی ہے, یہ نبھانے کی بات کرو, اور اگر طلاق ہو جائے خدا القدر, یہ بیوی الگ ہو جائے, تو قرآن میں غسل بنایا, لا تنسوا الفضل بینکم, تمہارے آپس کے جو تعلقات رہے ہیں اور تمہارے آپس کی جو محبتیں پرانے زمانے میں رہی ہے اس کا خیال رکھنا, اسے بھول مت جانا. یہ طلاق کے بعد کہہ رہا ہے قرآن کہ طلاق ہو گئی, اس کا مطلب یہ نہیں کہ واٹس ایپ پر باتیں کرو, یہ مطلب نہیں, لیکن دل میں جو تمہارا آپس کی اکرام رہا ہے وہ اکرام کا خیال رکھنا کہ تم اسے برا کہو, تم اسے برا کرو, کہو یہ نہیں. یہ طلاق کے بعد کا یہ اصول قرآن نے بتایا, لا تنسوا الفضل بینکم, کہ تمہارے آپس کے جو چیزیں رہی ہیں پرانے تعلقات وہ چیزیں بھول مت جانا. یہ ہو گیا تمہارا, تم بھی الگ ہو گئے, یہ بھی الگ ہو گئے, لیکن ایک دعائیں کرنا,
اور ایک دوسرے کے لیے دعائیں کرنا. اگر کوئی موقع آوے, کوئی مدد کرنے کا موقع آوے, کبھی بیوی مالدار بن گئی, کبھی وہ مالدار بن گیا, موقع آوے تو بھی ان کا خیال رکھنا. یعنی بس الگ ہو گئے ہو تم, لیکن یہ کہ لا تنسوا الفضل بینکم, یہ قرآنی اصول ہے جو آسمانوں سے آئے. سب سے بڑا اصول ہے کہ دائی اونچے اخلاق والا ہوگا. نماز پڑھا رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم, اذان ہو گئی, اقامت ہو گئی, مصلی پر آ گئے, اس کو ہو گئی صفے سیدھی کرو, یہ امام کہتا ہے صفے سیدھی کرو, بالکل نماز کے وقت ہوتا ہے, اللہ اکبر کہہ کے نماز شروع کریں گے. اور ایک بڑے میاں پیچھے کھڑے, وہ بڑے میاں آ گئے, حضرت ایک بات کرنی ہے. یہ ٹائم تو بات کرنے کا نہیں ہے, یعنی آپ کہنے جا رہے اللہ اکبر, اور بڑے بھیا کیا کہ حضرت ایک بات کرنی ہے, یعنی پیچھے کا زربان پکڑ کر حضرت ایک بات کرنی ہے. آپ نے کان قریب کیا تو کہو کیا کہتے ہو؟ میں کہا حضرت میں دیہات سے آیا ہوں, مجھے ایک اونٹ کی ضرورت ہے, کچھ گیہوں کی ضرورت ہے, کھجوروں کی ضرورت ہے, جو کی بھی ضرورت ہے. آپ سنتے رہے, سارے پہلی سب والے لوگ جو ہے سن رہے, دیکھ رہے ہیں, اور اب دھیان سے سن رہے. یہ دیکھو رکھا گیا سے شرم نہیں آتی, یہ ٹائم بات کرنے کا ہے. دھیان سے سن رہے اسے سلام. جب وہ کہہ چکا بڑے میاں, آپ نے فرمایا اور کچھ کہو گے, اور کچھ کہو گے؟ لگانا نا بسی. اب آپ سوال کر رہے ہیں بھائی جب آپ کو ضرورت تھی ان چیزوں کی تو آپ نے اس وقت تک کیوں بات کی؟ یعنی یہ تو بات کرنے کا وقت تھا نہیں, یہ تو نماز کا وقت تھا, آپ نے اس وقت تک کیوں بات کی؟ کیا وجہ بنی؟ یہ کہ حضرت وہ ایسا ہوا کہ تکبیر ہو رہی تھی مجھے یاد آ گیا, میں نے کہا آپ کبھی بھی بھول نہ جاؤں. کبھی بھول نہ جاؤں. آپ مسکرا دیے, آپ نے کہا بلال بلال یہ ان کو یہ اونٹ بھی دے دینا, یہ بھی دے دینا, یہ بھی دے دینا, یہ بھی دے دینا, اور تھوڑا زیادہ دے دینا. یہ اخلاق ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے. اس لیے بدگمانیوں کو نکالو, بدگمانی آوے اسے جھٹک تو یوں, میرے بھائی کے ساتھ کی بدگمانی نہیں. غیبت سمجھو, اس وقت میں دنیا میں اتنی غیبتیں ہو رہی ہیں کہ شاید پوری صدی میں کبھی ہوئی ہو, پوری صدی میں. اور غیبت اشد من الزنا, کہ زنا سے بھی زیادہ خطرناک ہے. غیبت سے بچو, اپنی زبانوں کی حفاظت کرو, اخلاق کے ساتھ رہو. کام کرنا ہے تو ہمارے تو ایک ہی بات ہے, کیونکہ ہم لڑائی بڑائی بھی نہیں پڑتے, ہم نے ہمارے پرانوں کا جو آسان طریقہ دیکھا تھا اس طریقے پر اپنے نحس پر کام کریں گے. کوئی کرے گا تو ٹھیک, نہ کرے گا تو ٹھیک, لڑائی بڑائی نہیں کریں گے. لڑائی بڑائی نہیں کریں گے. اخلاق, دعائیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک داماد تھے ابو العاص ابن ربیع, یہ مشرک تھے. حضرت زینب ان کی نکاح نہیں تھی, حضرت زینب مسلمان, ابو العاص ابن ربیع جو ہے یہ مشرک. میں نے تفصیلی ان کا قصہ میری کتاب بکھری موتی کے کسی جلد میں لکھا ہے. خیر بدر کا قصہ ہوا, بدر کے قصے کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی قید ہو کر آ گئے تھے مدینہ منورہ, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا کہ بھی جو اپنے قیدیوں کو چھڑانا چاہو تو بھی کوئی چیز بھیجو فدیے میں, پیسہ بھیجو, اتنے درہم بھیجو, اتنے دینار بھیجو. تو حضرت زینب نے ہار بھیجا. جب وہ ہار حضور کے پاس گیا تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت روئے, بہت روئے. کیا تم خدیجہ نے وہ ہار دیا تھا,
خدیجہ یاد آ گئی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہے اس شرط پر ان کو چھوڑ دیا کہ ایک کام کرو, ہم تمہیں چھوڑ دیتے ہیں, تمہارا کام یہ ہے کہ تم ہماری بیٹی کو مدینہ منورہ بھیجو, ارے مکہ میں مطلب بھی تم تو مشرک ہو, وہ مسلمان ہے اور میری بیٹی ہے, تو تمہارا کام اتنا ہے کہ تم جو ہے اس کو مدینہ منورہ بھیجو. ٹھیک ہے, بات ہو گئی. تفصیل دیکھ رہا ہے میری کتاب کی پھر موتی میں, میں اخلاق بتا رہا ہوں, نبی کے اخلاق کتنے اونچے ہوتے ہیں. ہم نبی کے ماننے والے ہیں تو ہمارے اخلاق بھی اتنی اونچے ہونے چاہیے. گراوٹ والی بات نہیں ہونی چاہیے, بد اخلاق کی نہیں. بد اخلاقی یہ نفاق کی نشانی ہے, منافق ہوا آدمی. اس لیے دعا مانگی گئی, اللہم طاہر قلوبنا من النفاق, اے اللہ ہمارے دل کو اس نفاق سے پاک رکھنا. اب قصہ سنو, حضرت زینب تو آ گئی مدینہ منورہ, یہ چھٹ کر مکہ آ گئے, میاں بیوی کا رشتہ ختم ہو گیا, یہ مکہ میں وہ مدینہ میں ہے بیوی, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب کے لیے ایک کمرہ تیار کر دیا, بیٹی تم یہی رہو. اب یہ ملاسم نبی جو تھے یہ امانت دار تھے, تھے مشرک لیکن امین تھے, لوگوں سے پیسے لیتے تھے, لاکھ روپیہ اس سے لے لیا, دو لاکھ اس سے لے لیا, پانچ لاکھ اس سے لے لیا, دھندا کرتے تھے. لیکن آج کل ایسا مت کرنا بھائی, ہاں آج کل ایسا کرو گے تو پھنسو گے. آج تو پیسہ لے کر آدمی بھاگ جاتا ہے, دو تین مہینہ چار مہینہ پانچ مہینہ تو خوب پروفٹ دے گا, وہ فون بھی کرے گا بعد میں, فون بند بعد میں ساتھ میں کبھی ٹھکانا ہے. اب وہ مٹی بھی نہیں, اب مائیں اچھے بچے بھی نہیں جنتی. کس زمانے میں مائیں بڑے بڑے شیخ الحدیث جنتی تھی, بڑے بڑے اولیاء اللہ جنتی تھی. غفلت کی چھتری آ گئی, تو غفلت کی چھتری میں اچھے دیندار اولاد پیدا نہیں ہوتی, وہ غفلت والی پیدا ہوتے ہیں. پھر اللہ کی کسی پر خاص نظر پڑ جائے اور کوئی جنید بغدادی بن جاوے, کوئی عبد القادر جیلانی بن جاوے, کوئی مولانا الیاس صاحب بن جاوے, وہ اللہ کی خاص نعمت ہے. ماحول میں خرابی آ گئی, گدلا ماحول, بہت امین تھے وہ, لوگوں کو پیسے لیتے تھے, شام جاتے تھے, شام سے تجارت کر کے آتے تھے. ایک مرتبہ ایسا ہوا, شام سے یہ تجارت کر کے واپس آ رہے تھے اور شام سے مکہ کسی کو جانا ہو تو مدینہ منورہ سے گزرنا پڑے گا, بغیر مدینہ منورہ کے گزرے ہوئے مکہ نہیں پہنچ سکتا, بارڈر میں آنا ہی پڑے گا, اس کو اس بارڈر سے گزرنا پڑے گا. اور اگر مدینہ کے بارڈر سے نہیں گزرنا, سامنے یمو سمندر کے کنارے کنارے جانا ہے, تو اس کو بہت لمبا رستہ اختیار کرنا پڑے گا, بہت لمبا. اور سیدھا سیدھی پٹری پر اگر آیا آدمی تو شام سے آئے گا تبوک, تبوک سے آئے گا خیبر, خیبر سے تبوک سے آئے گا معلہ, یہ لیلہ مجنون کا گاؤں معلہ میرے سفر میں ہوتے ہیں, یہ لیلہ مجنون کا گاؤں ہے. دنیا میں سب سے زیادہ جادو اس گاؤں میں ہوتا ہے, لیلہ مجنون کا گاؤں, اس کا نام ہے معلہ. پھر آئے گا مدائن صالح, صالح علیہ السلام کی اٹھنی کا جو قصہ ہوا, جو قرآن میں صالح علیہ السلام کے قصے ہیں, اس کے بعد آئے گا خیبر, خیبر کے بعد آئے گا مدینہ, مدینہ منورہ سے جائے گا بدر, اور بدر سے ہوتے مکہ جائے گا. یہ رخ ہے سیدھا سیدھا, اور ابھی اسی رخ پر سفر کرتے ہیں. لیکن اگر کسی کو مدینہ نہیں جانا, یعنی مدینہ سے کراس کرنا ہے, مدینہ کے بارڈر میں نہیں جانا ہے, تو اس کے لیے یمبو ہو کے جانا پڑے گا, تو بہت لمبا رستہ پڑے گا, اس کے لیے کئی دن زیادہ جائیں گے. تو یہ مال لے کر آ رہے تھے مدینہ منورہ کے بارڈر سے گزرے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے داماد ابو الاس الدرمی, اب کتابوں میں لکھا ہے مسلمانوں نے پکڑ لیا, یہ صحیح حدیث میں آتا ہے. جیسے ہوتے ہیں حفاظت کے لیے, مدینہ کی حفاظت کے لیے ہمارے اجتماع ہوتے ہیں,
तो आपने देखा होगा कि जमातें बनती है भाई, आप जो ट्रैफिक का ख्याल रखना, भाई आप मजने का ख्याल रखना, भाई जो है पानी का तुम ख्याल रखना, जमातें बनती है। तो मदीना मुनव्वरा में जमातें बनती थी मदीना मुनव्वरा की हिफाजत। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में भी और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुनिया से पर्दा फरमाने के बाद भी, तो जमात वालों ने पकड़ लिया इसको, भाई हमारी बॉर्डर से गुजर रहे हो तुम, तुम्हारे साथ हथियार भी है, तुम्हारे साथ बांदिया भी है, गुलाम भी है, हमारे शहर से गुजर रहे हो, भाई तुम क्या आए, क्यों आए हो हमारे यहाँ, हथियार है, इसका मतलब ये तो नहीं कि खुदा लगा मदीने वालों पर हमले का इरादा है। एक कानून जुर्म है कि हमारे शहर से हमारे बॉर्डर से गुजर रहे हो तुम। तो अब जब उनको पकड़ा तो उनका माल, उनका घोड़ा, उनकी ऊँटनी, उनकी चीजें, ये सारी की सारी मुसलमानों ने ली, और ये घबरा गए कि मुझे पकड़कर कत्ल करेंगे। तो जवान थे एकदम से भागे, वो मुसलमान सहाबा जो थे वो तो माल लेने में थे, तो घोड़े पर हाथ रख रहा था, कोई सोने चांदी पर हाथ रख रहा था, कोई रस्सियां ले रहा था, और इन्होंने अपनी जान बचाई कि मेरी जान बच जाए, ये जान बचा कर ये एकदम से भागे मदीना की तरफ। अब मदीना मुनव्वरा में कहा जाए, जगह तो कोई नहीं, तो वहां जाकर चुपके से लोगों से पूछा जैनब का कमरा कौन सा है, जैनब का कमरा कौन सा है, जैनब कहाँ है, बिन्त रसूल। अब जाहिर बात है कि कोई आम आदमी हजरत जैनब का कमरा पूछेगा तो कोई बताएगा तो नहीं, और जो जानने वाले जानते थे कि अभी इनके शोहर भेज चुके हैं पहले, लेकिन अभी ये तो कुछ नहीं, वो तो मुसलमान है, हुजूर ने अलग कर दिया है दोनों को। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा है, ये किस्सा हुजूर की हयाती में हुआ, मैं अखलाक पर सुना रहा हूं, कदाई के अखलाक बहुत ऊंचे होंगे, अखलाक बरतोगे इंशाल्लाह भाई, हाँ लड़ाई बड़ाई नहीं, गीबत नहीं, झूठ नहीं, जुबान की हिफाजत करो, अगर गीबत की तो किए कवाए चिल्ले सारे जल जाएंगे, खत्म हो जाएंगे, नंगा खड़ा होगा अल्लाह के सामने आदमी, अल्लाह कहेगा तुमने गीबत करके नेकियां खत्म कर। तो एक आदमी मिला और उसने कहा कि तुम जैनब को क्यों पूछ रहे हो, कि तुम्हारा तो मामला जानता था, कि तुम्हारा तो मामला अलग, ये तो मैं जानता हूं, बस ये है कि तुम मुझे खाली जैनब का घर बता दो, जैनब का घर बता दो, मैं थोड़ी सी मदद मांग लूं उससे कि वो मुझे अमन दे दे, मुसलमान अगर किसी को अमन देगा मैं कोई कत्ल नहीं करता उसको, मैं नहीं तो मेरी जान बचाने की फिक्र, मेरी जान बच जाए, मार गया वो तो गया अपने पास से कमा लेंगे, लेकिन कम से कम मेरी जान तो बच जाए। तो बताया कि ये कमरा है, ये जैनब का कमरा है, ये रात का वक्त है, रात के 2 बज रहे हैं, 2:30 बज रहे हैं, पूरा मदीना सोया है, मस्जिद नबी भी खाली है, अंधेरा है, हजरत जैनब भी सो रही है अपने कमरे में, और उन्होंने अंधेरे में जाकर दरवाजा खटखटाया, तो घबराई, रात के वक्त में कौन, रात के वक्त में तो हुजूर आते हैं, ये आज फातिमा आती है, कोई रिश्तेदार आता है रात के अंधियाने, एकदम मिड नाइट में अगर कोई आएगा तो मतलब तो कोई घर का खास आदमी है, आम आदमी तो कोई आता नहीं है। तो पूछा कौन, तो इन्होंने कहा अबू लास इब्न रबी, तू और घबराई, अरे फिर मेरा तुम्हारा कोई जोड़ तो नहीं है, तुम कैसे आ गए मेरे घर पर यहाँ। तो इन्होंने बाहर से कहा मेरा कोई इरादा नहीं है, बस खाली इतना काम करो कि तुम मुझे अमन दे दो, बस इतना जुमला कह दो कि मैंने उलास को अमन दिया ताकि मेरी जान बच जाए, मेरी जान बच जाए। ये हर औरत को इख्तियार होता है, हर मर्द को इख्तियार होता है हमारे शरीयत में, किसी को भी अमन दे देगा, भाई मैंने इसको अमन दे दिया, जब उसका अमन दे दिया कहेगा तो कोई आदमी मारेगा नहीं,
وہ اعلان کرے گا بھائی رب امن دے دیا, جیسے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے امن کا اعلان دیا تھا فتح مکہ کے موقع پر, من دخل دار ابی سفیان فہو آمین, ابو سفیان کے گھر میں جو داخل ہو گیا فتح مکہ کے وقت میں وہ امن والا ہے, کوئی اسے مارے نہیں. تب اس گیل نے کہا میرا گھر تو چھوٹا ہے حضرت, کتنے آئیں گے, ذرا بڑا بڑے گھر کا اعلان کرو بڑے گھر کا. تو آپ نے کہا من دخل دار حکیم ابن حزام فہو آمین, حکیم ابن حزام کے گھر میں جو آ گیا اس کو امن. یہ بہت بڑے سیٹھیے تھے حکیم ابن حزام, بڑے بڑے ان کے بنگلے تھے حکیم ابن حزام کے. من دخل دار حکیم ابن حزام فہو آمین, حکیم ابن حزام کے گھر میں جو آ گیا اسے امن, اس کے گھر میں داخل ہو جاؤ کوئی مارے گا نہیں. تو جب آپ اعلان کرتے تھے تو مرد اور عورتیں بھاگ بھاگ کر وہ اب حکیم ابن حزام کے گھر میں چلے جاتے تھے. ابو سفیان نے کہا کہہ رہے محمد یہ میرا گھر بھی چھوٹا اور پورا مکہ حکیم ابن حزام کے گھر میں کہاں آئے گا, ذرا تھوڑا سا اور دل کھول کے اعلان کر دو. تو آپ نے کس طرح اعلان کیا, من اغلق بابه فهو آمین, جس نے اپنا دروازہ خالی بند کر دیا اسے امن, کہیں جانا نہیں ہے, اپنے گھر کا دروازہ بند کر دو بس نکلو مت باہر. تب سفیان نے کہا اے جی حضرت آپ نے بہت اپنے بڑائی کی بات کی, آپ نے دل بہت بڑا رکھا کہ آپ نے یہ اعلان کر دیا کہ اپنا گھر میں رہو, گھر کا دروازہ بند کر دو, باہر مت نکلو, وہ امن والا ہے اسے کوئی قتل نہیں کرے گا. لیکن حضرت اگر کوئی بیچارہ سفر سے آتا ہوگا, باہر سے سفر سے آ رہا ہے, اب وہ کہاں اپنے گھر میں جائے گا, کہاں میرا گھر ڈھونڈے گا, کہاں آ کے میں نے حضرت گھر ڈھونڈے گا, وہ راستے میں بیچارہ جا رہا ہے, جاتے جاتے کوئی سے مار ڈالے گا. تو ذرا کوئی اور اعلان کر دو. تو آپ نے فرمایا من دخل مسجد الحرام فہو آمین, جو مسجد حرام میں داخل ہو جائے اسے امن. تو اس نے کہا وہ دنیا میں کہ حضرت مسجد حرام جاتے جاتے بھی تو رستہ ہے نا, اندھیرا ہے رستہ ہے رستے میں. تو آپ نے کہا جو اپنا ہتھیار ڈال دے اسے بھی امن, ہتھیار تلوار ہاتھ میں نیچے ڈال دو امن جاؤ. اسے امن کہتے ہیں شریعت میں, یہ اخلاق. تو یہ مناسب میرے لیے آئے حضرت زینب کے پاس کہ میں خالی اس لیے آیا ہوں کہ تم مجھے امن دے دے, بس تو مجھے امن دے دے گی, کوئی مجھے مارے گا نہیں, اب میرا مال میری چیزیں وہ بات کی چیزیں جو فیصلہ ہوگا وہ ہوگا. تو حضرت زینب نے کہا کہ ٹھیک ہے میں نے آپ کو امن دے دیا. اب یہ اب الاس نروی پوچھ رہے ہیں کہ تم نے مجھے امن دیا ہے تو اندھیرے میں تو بول رہی میں سن رہا, پورے مدینہ کو پتا ہی نہیں. بھائی مدینہ والوں کو پتا نہیں ہے نا, وہ تو سب سوئے ہوئے ہیں, صبح دیکھیں جا رہی ہے, وہ تو کوئی بھی آ کے مار ڈالے گا. تو اگر زینب نے کہا میں ترتیب دوں گی, باہر ایک بستر وغیرہ دے دیا تو اگر تم جو ہے باہر آرام کر لو کونے میں ایک جگہ, کوئی دیکھے گا بھی نہیں, چادر وغیرہ اوڑھ کر تھکے ہارے ہو تم آرام کر لو, اور انہیں سلا دیا وہاں باہر. صبح ہوئی فجر کی نماز حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پڑھائی اور آپ نے سلام پھیرا السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. تو حضرت زینب جو ہے وہ فوراً عورتوں کا چبوترا ہوتا تھا جہاں عورتیں نماز پڑھتی تھیں وہاں کھڑی ہو گئی. بھائی دیکھو اب الاس ابن رضی آئے ہیں, میں نے ان کو جو ہے امن دیا ہے, کوئی انہیں قتل نہ کرے. حضور نے بھی سنا, اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں سنو, حضور صلی اللہ علیہ وسلم کیا کہہ رہے ہیں وہ سنو. ہماری صرف لڑائی بڑائی کی نہیں ہے کہ یہ پارٹی کا ہے یہ پارٹی کا ہے, یہ جہنم میں جائے گا جنت میں جائے گا, یہ بات نہیں ہے. یہ جملے مت نکالو, جملے نکالو گے قیامت کے دن پکڑے جاؤ گے. کام ہے ایک نرس سے کر رہا ہے, نرس سے کر رہا ہے بس لڑائی لڑائی نہیں, کہ گھر میں طلاق ہو رہی ہے, گھر میں ماں باپ لڑ رہے ہیں, یہ کیا
ہمارے شریف یہ نہیں سکھاتے. یہ نفاق والا راستہ ہے لڑنے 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 مارنے کا, غیبتوں کا. یا حضور کیا کہہ رہے ہیں؟ حضور نے کہا صحابہ سنو, بھائی سنو, یہ زینب نے جو کہا نا ابھی کہ ابو الاس بن ربیع کو میں نے پناہ دی ہے, جب تم پہلی مرتبہ سن رہے ہو میں بھی پہلی مرتبہ سن رہا ہوں, کہ تمہارے دل میں یہ نہ آوے کہ یہ باپ نے بیٹی نے داماد نے آپس میں سیٹنگ کر کے یہ سارا معاملہ کیا ہے. بدگمانی مت آنا نبی, بھائی بیٹھے بیٹھے کہہ رہے کہ میں بھی پہلی مرتبہ سن رہا ہوں, مجھے بھی کچھ پتا نہیں ہے کہ اس نے زینب نے کیا کیا ہے, کب کیا, کیا بات ہوئی, مجھے کچھ پتا نہیں. جیسے تم سن رہے ہو ویسے میں بھی سن رہا ہوں, تم لوگ یہی انتظار کرو میں زینب کے پاس جا کر آتا ہوں. صحابہ کو کہا جانا مت یہاں سے, تم لوگ بیٹھے رہو یہاں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے روانہ ہو گئے, صحابہ بیٹھے, سیدھے حضرت زینب کے پاس آئے اور حضرت زینب کے پاس آ کر کہا بیٹی تم نے امن دیا ہے, یہ تو اختیار ہے, کوئی بات نہیں ہے, امن دے سکتا ہے کوئی بھی آدمی, لیکن ایک بات کا خیال رکھنا کہ اب وہ تمہارا شوہر نہیں ہے, اس کے ساتھ خلوت نہ ہونے پائے. اس کے یہ نبی کہہ رہے ہیں کہ اس کے ساتھ خلوت نہ ہونے پائے, تمہارا شوہر نہیں ہے وہ. اور کہاں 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 ہے وہ؟ تو حضرت زینب نے کہا کہ فلاں جگہ لٹا دیا ہے ان کو. اب ان کو تو فجر کی نماز کیونکہ مسئلہ ہی نہیں تھا, وہ تو تھکے آ رہے تھے, وہاں لٹا دیا ہے, چادر دے دیے. آپ نے فرمایا بس تم سے خلوت نہ کرنے پائے اور کوئی کام آئیے نہ ہو, دے دیا, یہ بات ختم ہو گئی. وہ تمہارے امن, تمہارے امن میں ہے. اب اس کا جو مال ہے وہ مال کے بارے میں ہم لوگ آپس میں مشورہ کریں. مشورہ جنت میں بھی ہوگا, مشورہ جو ہے یعنی نماز جنت میں نہیں ہے لیکن مشورہ ہے جنت. سمجھ گئے آپ؟ صحیح حدیثوں میں آتا ہے جنت میں بھی مشورہ ہوگا. جب اللہ کا دیدار ہوگا تو اللہ تعالیٰ کہیں گے کہ آپ پوچھو, تو جنت والے کہیں گے ہم ذرا ہمارے علماء سے مشورہ کریں گے کہ کیا مانگے اللہ سے. تو سارے جنتی جمع ہوں گے, علماء جمع ہوں گے اور مشورہ ہوگا, طے یہ ہوگا کہ بھی اللہ تعالیٰ کی ساری نعمتیں دیکھ لی لیکن اللہ کو نہیں دیکھا ہے. اب اللہ تعالیٰ سے کہو کہ اللہ تجھے دیکھنا ہے, وہ بات وہاں مشورے سے طے ہوگی. یہ تو صحیح حدیث میں, حدیث پڑھنے کا کسی کو ٹائم ملے تب نہیں, لڑائی کرنے کا ٹائم تو بہت ملتا ہے لیکن حدیث پڑھنے کا ٹائم ملے تب نا آدمی کو. قاری شیخ صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جنت میں بھی مولویوں کی ضرورت پڑے گی تم کو, یہ حدیث سنا کر. لیکن یہاں علماء سے مطلب خالی بخاری شریف پڑھنے پڑھانے والے نہیں ہیں, یہاں علماء سے مراد متقی لوگ ہیں. لیکن یہ حدیث حضور بیان کر رہے تھے تو بخاری شریف کہاں تھی؟ بخاری سے بہت باتیں آئیں. اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے واپس آ کر کہا کہ دیکھو بھائی تم نے جو سنا تھا میں نے بھی وہی سنا تھا, میں نے زینب سے کہہ دیا ہے کہ بھی تمہارا شوہر نہیں ہے, خلوت نہ کرنے پائے. البتہ یہ سارا کا سارا مال جو لے کے آئے ہو, تو آپ نے کہا نا مال لے کر آئے ہیں, ان کا مال لیا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ دیکھو بھائی اس کے بارے میں مشورہ کرو آپس میں, لیکن میری رائے ہے, میری رائے دے رہا ہے, فیصلہ نہیں کر رہا. حالانکہ فیصلہ کرنے کے حق سے بھائی, ندیوں کو تو فیصلہ کرنے کا حق ہے کہ نہیں ہے؟ یہ کہا میری رائے یہ ہے کہ میں چاہتا ہوں اس کے ساتھ اگر ہم اخلاق والا معاملہ کریں, لعل اللہ یہدیہ, ہو سکتا ہے کہ اللہ اسے ہدایت دے. تو حضرت آپ کیا چاہتے ہیں؟ کہ میں چاہتا ہوں کہ سارا مال اس کا جمع کرو. چنانچہ مسجد نبوی میں چادر بچھائی اور سارا مال جس نے لیا تھا, کسی نے سونا لیا تھا, کسی نے ہیرے لیے تھے, کسی نے کپڑے لیے تھے, کسی نے جو بھی جوتے تھے, جو بھی چیزیں تھی شام کی, وہ لی اور چادر میں رکھی. اور چادر میں رکھنے کے بعد
پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ حل بقی عندکم شیء، کیا تم میں کوئی چیز رہ گئی؟ صحابہ نے کہا نہ، رسی تھی، رسی میں جا کے ڈال دی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا کر نبی کو بلایا. اب قانون اعتبار سے بلایا جا رہا ہے، داماد اس سے بلایا نہیں جا رہا. قانون حکومت کے جو قانون ہوتا ہے. اور کیا پوچھ رہے ہیں؟ یہ پوچھ رہے ہیں کہ تم نے جو بھی تمہارا مال تم لائے تھے شام سے، یہ ساری چیزیں ہیں، اس میں کوئی چیز رہی تو نہیں؟ تب الاسر میں گھبرا بھی رہے تھے کہ یار میں اتنا بڑا مجرم، یعنی میں تو پکڑا گیا ہوں اور میرا مال بھی لیا ہے انہوں نے، سب کچھ ہے، سب چیزیں. تب الاسر نے ایک ایک چیز کو اٹھا اٹھا کر دیکھ رہے ہیں. اور وہاں کمروں تھے جو کمرے قریب تھے نا، کمرے ماؤں کے، وہاں سب مائیں دیکھ رہی ہیں اور حضرت زینب بھی دیکھ رہی، حضرت فاطمہ بھی دیکھ رہی، میں عائشہ بھی دیکھ رہی، میمونہ بھی دیکھ رہی، اور ان کی آنکھوں میں آنسو ہیں کہ ہے کون یہ نبی کا داماد ہے، کہ نبی کا داماد ہے، کہ نبی نے الگ کیا ہے. لیکن ایک میاں بیوی کی ایک محبت جو ہوتی ہے. تو انہوں نے کہا کیا سب ہے؟ تو حضور نے فرمایا تم یہ مال لے کے جاؤ، اب تم پر کوئی بھی زبردستی نہیں ہے، تم آئے تھے یہاں، امن بھی مل رہا ہے تمہیں، یہ مال ہم تمہیں واپس کر رہے ہیں، تم مکہ مکرمہ جاؤ، خوشی خوشی جاؤ. یہ اخلاق برتے. اور ایک قصہ نہیں، سینکڑوں قصے ملیں گے اخلاق کے، سینکڑوں قصے. اب الاسر میں ربی سامان جب جمع کر رہے تھے، کتابوں میں لکھا ہے وہ رو رہے تھے، جب ہی رجوا رہے تھے ڈبے میں رکھنا ہے، کچھ سونا ہے وہ دوسرے ڈبے میں رکھنا ہے، ایٹر ہے وہ دوسرے، تو وہ کر رہے تھے اور وہ روتے ہوئے جمع کر رہے تھے. اور حضرت زینب اور مائیں اپنے کمروں میں رو رہی ہیں، اور حضور بیٹھے ہوئے اپنے داڑھی پکڑ کر گہرے رنج کا اظہار کر رہے تھے. آپ کرسی پر، ایک اونچی بیٹھک پر، صاحب آتے، صاحب آتے، اس نے فرمایا بھائی یہ جیسے بستر ہے باندھنا ہے، ایک اکیلا آدمی نہیں باندھ سکے گا، بھائی تم بھی مدد کرو باندھنے میں. آپ سمجھ گئے میری بات؟ سمجھ میں آ رہی نہیں آئی بھیوڑی والوں؟ جیسے مسافر ہوتا ہے بھائی مدد کرو، ذرا کھجور پیک کروا دو، ذرا مال برابر پیک کروا دو، اس کو اٹھنی ہے تو نکل وغیرہ برابر کر لو، یہ ٹھیک ٹھاک کر لو. صاحب آتے کہا بھائی اس کی مدد کرو، مجرم ہے، مشرک ہے، کچھ بھی نبی کر سکتے ہیں، اختیار ہے، لیکن نبی اور داعی بد اخلاق نہیں ہوگا. اب الاس ابن ربیع جب سارا سامان سیٹ کر کے روانہ ہونے لگے تو ایک آج ابھی اسے مدینہ کے بارڈر تک چھوڑا، جیسے کہ کہیں رستہ ادھر ادھر نہ ہو جاوے، نئے آدمی ہے کہیں مدینہ بھی، اس کو مکہ کے رستے پر جو سڑک ہوتی ہے مین ہائی وے، سمجھ گئے، سمجھانے کے لیے کہتا ہوں، تو یہ ہائی وے تک چھوڑ دو ان کو، پھر جو ہے اپنا رستے پر پڑ جائے گا. جب روانہ ہونے لگے تو علماء نے لکھا ہے کہ صحابہ بھی رو رہے، حضرت زینب بھی رو رہی تھی، مائیں بھی رو رہی تھی، اور ملازم میرے بھی روانہ ہو گئے مشرکی. حضور نے کہا عزت کے ساتھ کھلا کر، پلا کر، اکرام کے ساتھ. یہ قصے خالی تقریر کرنے کے لیے نہیں ہے، اپنی زندگی میں لانے کے لیے. اور یہ قصہ سب کے لیے ہے، بے ایمانوں کے لیے بھی ہے. یہ قصہ خالی نہیں ہے مسلمانوں کے لیے، نہ بے ایمانوں کے لیے، سب کے لیے، نبی کی سیرت تو سب کے لیے. اور یہاں دعا مانگ رہی ہے حضرت زینب، کیا ہے؟ اللہ اسے ہدایت دے، اللہ اسے ہدایت دے. مکہ مکرمہ پہنچ گئے، وہاں پہنچ کر سب کا حساب کتاب چکایا، پھر تیرے اتنے پیسے، تیرے اتنے پیسے، تیرے اتنے پیسے، تیرے اتنے پیسے، سب کچھ، پھر کچھ بچا تو نہیں کرنا. اب مکہ والوں نے کہا
तो और पैसे हम देंगे जरा, तुम तिजारत के लिए कब जाओगे ये तो बताऊंगा बाद में, तुम अभी अपने पैसे ले लो, अपनी अमानतें ले लो। सबको दिया दे दिलाकर अबुला सुंदर भी जो है मदीना मुनव्वरा आए। जब मदीना के बॉर्डर पर दाखिल हुए लोगों ने कहा तो फिर अबुला आए, पहले तो पकड़े गए थे ना, पहले तो पकड़े गए थे शाम से आते हुए, अब मक्का से मिस्र आए हैं लेकिन कोई माल माल लेकर नहीं आए, बस अकेले आए। हुजूर की इत्तला हुई क्या अबुलास इब्न रबी आए हैं, या माओं में इत्तला हुई तो इन्हें ही हुआ तो बताएंगे, उस जमाने व्हाट्सएप तो था नहीं, टेलीफोन तो था नहीं, वो तो आदमी आता था उस वक्त फैसला होता था। आने के बाद कहने लगे आई ना मोहम्मद, आई ना मोहम्मद, मोहम्मद कहाँ है, मोहम्मद कहाँ है। लोगों ने कहा फला जगह है, गए सीधे और जब गए और वहां जाते ही कहा अशहद अल्लाह इलाहा इल्लल्लाह व अशहद अन्नक रसूलुल्लाह, मुसलमान हो। हुजूर ने मुबारकबादी दी हजरत ज़ैनब को, अबू लाह मुसलमान हो गए, ये हो गया मुसलमान हो गए, मुसलमान हो गए। अब सहाबा में बातें चली, तो ज़ैनब का क्या होगा, अब ज़ैनब के कहने क्या करते हैं, हुजूर बेटे का क्या करते हैं। आपने फौरन जो है जो ज़ैनब से कहा कि ये तुम्हारा शौहर है, निकाह पढ़ा दिया, हुजूर खुद निकाह पढ़ा दिया, मैं मुकर्रर कर दी, घर की साफ कर दिया, ये कहा चलो मियाँ की जिंदगी गुजारो, अल्लाह तुम्हारा घर आबाद रखे। उसके बाद की तारीख में अजीब है कि क्या हुआ, अब जो है मैं 8:15 बजे नमाज है तुम्हारे यहाँ, तो नमाज से पहले तो खत्म करना है ना भाई, सारी बात तो कर नहीं सकते, पूरी तारीख का तो सुना नहीं, थोड़े टाइम में नहीं, नमाज से नहीं बढ़ाते जो है वो है। बस ये मैं एक बात और कर रहा हूँ, अखलाक, अखलाक पर अल्लाह का मामला होगा। हदीस शरीफ में आता है आना ज़ाइमुन बिबैतिन फी रबदिल जन्नत लिमन तरक अलमिरा वलौ कान मुहिब्बा वबिबैतिन फी वसतिल जन्नत लिमन तरक अलकज़िब वलौ कान माज़िहा वबिबैतिन फी आला अलजन्नत लिमन हसन खुलुक़ा أو كما قال عليه الصلاة والسلام الحديث رواه أبو داود وقال حديث حسن صحيح। मैं जन्नत में घर दिलाने का जिम्मेदार हूं जो अपना हक होते हुए अपना हक माफ कर दे, हक है और माफ कर रहा है। हम मीना में थे, मीना में तो हज में हमारी खिदमत करता है कबीले बनी लहियान, हम हर साल हज में जाते हैं तो हमारी खिदमत में रहता है कबीले बनी लहियान। बनी लहियान एक कबीला है सऊदीया का, बड़ा कबीला शुमार होता है, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने से कबीला चला आ रहा है। और हदीसों में बनी लहियान की फजीलतें, बनी लहियान के तस्करे भी आते हैं। ये कबीला हमारी खिदमत में रहता है एयरपोर्ट से एयरपोर्ट, यानी जब दाखिल होंगे हम सऊदी अरब में तो सऊदी अरब के बॉर्डर यानी एयरपोर्ट से एयरपोर्ट, हज में हमारे साथ, तवाफ ज़ियारत में हमारे साथ, तवाफ विदा में हमारे साथ, सब कुछ हमें यानी घर तक हमें छोड़ देगा, फिर हमें एयरपोर्ट पर कबीला वाले लोग मशवरा करके तय करते हैं, कभी इनको अरफात में कॉल ले जाएगा शेख को, हमारे साथ मुज़दलिफा में कॉल ले जाएगा, ये सारी तबके मेरे कबीले भी नहीं लहिया। तो ये एक किस्म से समझ लो हमारे मुरीद हुई, हमारे वालिद साहब की भी ये कबीला खिदमत करता था, वालिद साहब रहमतुल्लाह जब भी हज में जाते थे तो ये कबीला आगे पीछे इनकी कारें, इनके मकाना, इनका जो भी है खाना पीना सब पूरा निज़ाम ये कबीला संभालता था। अब हम जाते हैं तो हमारा भी पूरा जो है इंतजाम इन्हीं के जिम्मे होता है, हम खाली उन्हें खबर दे देते हैं फला फलाड़ से आ रहे हैं, तो वो जद्दा उतरो, दम्माम उतरो, मदीना मुनव्वरा उतरो, वो खानदान के लोग जो है वो आ जाएंगे हमें लेने के लिए। ये मैं ये हदीस को सुना रहा हूँ तुम्हें, मीना में थे हम तो एक कबीले बने लहियान के दो आदमी लड़ने लगे, एक इब्राहिम लहियानी
اور ایک علی لہیانی، ایک ابراہیم لہیانی اور ایک علی لہیانی. ہمارا خیمے کے باہر آواز آ رہی لڑائی کی، اور پورا قبیلے میں لہیان جمع ہو گیا. جب آواز بہت بڑھنے لگی، میں تو باہر نکلا نہیں، میں نے کہا پتہ نہیں کیا ہو رہا ہے، کیا آواز آ رہی. اب وہ بات باتوں باتوں میں وہ علی لہیانی نے ابراہیم لہیانی کو زور سے کہا کہ کل شیطان کو کنکری مارنی ہے نا، میں شیطان کو کنکری نہیں ماروں گا، تیرے سر پہ ماروں گا، تو سب سے بڑا شیطان ہے. کہ کل رمی جمار میں نہیں جاؤں گا، تو سب سے بڑا شیطان ہے. جب یہ بات اس نے کہی تو مجھے لگا کہ شاید یہ آپس میں ان کے تناؤ ہوا ہے. میں چلا گیا. اب میں چلا گیا تو وہ عورتیں بھی ایک طرف بیٹھ گئی، یہ بھی ساتھ ایک طرف بیٹھ گئے. ہاں مجھ سر بھی لڑو، تم لوگ لڑ رہے تھے کلانا سے. میں نے کیا مسئلہ ہے؟ جب وہ علی کا اور ابراہیم کا مسئلہ ہے، لیکن مسئلہ ہے کیا ہے تو بتاؤ، یہ آپ لوگوں کو کیا مسئلہ ہے؟ تو ابراہیم آ گیا، وہ علی آ گیا، دونوں آ گئے. اس نے کہا کہ زمین میری ہے اور یہ کہہ رہا ہے میری ہے. ابراہیم کہہ رہا کہ نہ خدا کی قسم میری. اب وہ دونوں میرے سامنے لڑنے لگے، میری ہے میری. جو آدمی کو یہ لڑائی ہوتی ہے نا، میری میری میری. تو پھر میں نے سب کو جمع کر کے میں نے کہا نساء مع النساء، رجال مع الرجال، عورتیں عورتوں کے ساتھ، مرد مردوں کے ساتھ، بیچ میں کرسی رکھو. کرسی رکھی، سب کو جمع کیا، ایک طرف عورتیں بیٹھی ہیں ہر بنی، ایک طرف یہ بیٹھے ہیں سارے. اور میں نے کہا وہ دو وہ جو دو تھے لڑنے والے وہ کہاں ہیں؟ یہ ابراہیم تو بھی یہاں بیٹھ، علی تو یہاں بیٹھ. میں نے کہا آپ لوگوں کو لڑنا ہے یا اللہ رسول کی بات پر لبیک کہنا ہے؟ لڑنا ہے لڑتے رہو، اتنا لڑو اتنا لڑو اتنا لڑو تو تمہارے خزانے ختم ہو جائیں گے. پر یہ بھی یاد رکھنا کہ تم لڑتے اگر رہو گے تو قارون کا خزانہ ہوگا تمہارے پاس، اور نوح علیہ السلام کی عمر ہوگی، اور ایوب علیہ السلام کا صبر ہوگا، تو بھی تمہاری لڑائی ختم ہونے والی نہیں، فیصلہ نہیں ہوگا، تمہارا مال ختم ہو جائے گا. نہ نہ اس نے کہا کہ میں نے یہ حدیث پڑھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء ولو کان محقا. میں جنت میں گھر دلانے کا ذمہ دار ہوں جو اپنا حق ہوتے ہوئے حق معاف کر دے. یہ دونوں کھڑے ہو گئے، ابراہیم کہنے لگا میرا حق معاف، علی کہنے لگا میرا حق معاف، میں بھی معاف کر دیا. ان کی بیویاں ان کی بہنیں شیخ ہمارا حق معاف کر دیا. یہ ایمان ہے، ایمان، یہ عربوں کا ایمان ہے، ہم نے معاف کر دیا. مجھے پیسہ نہیں چاہیے، ابراہیم نے کہا واللہ مجھے پیسہ نہیں چاہیے. لاؤ کرتاس، لاؤ کرتاس، کرتاس کہتے ہیں کاغذ، تو لاؤ کرتاس لاؤ، میں سگنیچر کرتا ہوں اور شیخ کی حاضری میں کرتا ہوں. علی نے کہا لاؤ کرتاس لاؤ، کرتاس لاؤ، کہ میں بھی سگنیچر کرتا ہوں، شیخ کی حاضری میں کرتا ہوں. بس ہمیں ایک پیسہ نہیں چاہیے، ہم تو جنت میں گھر دیں گے. یہ ایمان ہے نبی کی بات پر. اب وہ تو دونوں تیار ہو گئے، ان کی عورتیں تیار ہو گئی کہ ہمارا حق معاف ہو، جنت جنت بھی چاہیے، دنیا کا تو ختم ہو جائے. تو ان کا بڑا ہے عبداللہ لہیانی، یہ سب کا بڑا. میں نے اس کو بلایا، میں نے کہا یہ عبداللہ لہیانی نے کہا کہ بھائی دونوں ٹھنڈے پڑ گئے ہیں، اب آپ جو ہے بی سی فیصلہ کر لو. میں نے کہا یار میں مینا میں فیصلہ کروں، اور کل یہاں مکہ جا کر پھر لڑائی، مکہ میں رہتے ہیں لوگ، یہ مکہ میں جا کر پھر لڑائی کریں گے؟ نہیں، بولا اب لڑائی نہیں کرنے کے، یہ سارے بھول گئے، سب جتنے بھی ان کے چوچلے تھے سب بھول گئے تمہاری حدیث پر. پھر بٹھا کر محبت کے ساتھ بھائی اتنا تو لے لے، اتنا تو لے لے، اور تو جو بھی اللہ تجھے برکت دے، اللہ تجھے برکت دے، جاؤ محبتوں کے ساتھ رہو. نبی کی بات پر یقین، جو یقین کی راہ پہ چل پڑے انہیں منزلوں نے پناہ دی، جنہیں وسوسوں نے ڈرا دیا وہ قدم قدم پر بیٹھ گئے.
جنت میں گھر دلانے کے ذمہ دار ہوں, اپنا حق ہوتے ہوئے حق کو چھوڑ, جنت کے بیچ میں گھر دلانے کے ذمہ دار ہوں, مذاق کا جھوٹ بھی مت بولو, جنت کے اونچے درجے میں گھر دلانے کے ذمہ دار ہوں, کہ جو آدمی جس کے اخلاق اچھے ہوں, اس نے لڑنا نہیں, اکرام. اور ایک بات ذہن میں رکھنا, جب آپس میں انتشار ہوتا ہے تو مخلصین کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوتی. یہ بیان سب کے لیے, سارے مسلمانوں کے لیے کھلی کھلی بات. آپس میں میاں بیوی میں لڑائی ہوگی, دونوں دیندار ہیں, دونوں متقی ہیں, دونوں جنت کے دروازے پر کھڑے ہیں, لیکن دونوں کی دعا قبول نہیں ہوگی. لڑائی اتنی خطرناک چیز ہے. اور اس پر میں آپ کو ایک قصہ سناؤں. حضرت سعد ابن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دعا تیر بہدف قبول ہوتی تھی. تیر بہدف کا مطلب یہ کہ وہ جو ہے بس دعا مانگی قبول ہوئی, تو قسم کھاتے تھے, اے اللہ مجھے اتنا سونا چاہیے, ابھی چاہیے, کل ملے گا, پرسوں ملے گا, ترسوں ملے گا, نہیں ابھی, فوراً مل جاتا تھا لوگ. اللہ میرا یہ کام کرنا ہے, فوراً دعا قبول ہوتی تھی. اتنا اونچا آدمی تھا. لیکن یہ حالات میں اگر آدمی روتا رہے گا, یہ جو ہمارے حالات چل رہے ہیں, ان حالات میں اگر اخلاص کے ساتھ روتا رہے گا تو ایک ایک آنسو یہ جو جہنم کے بڑے بڑے پہاڑ ہیں انگاروں کے, ان کے بجھانے کے لیے کافی ہوگا. روتا رہے گا. خوشنما لے سبھائے, تو یہ لیلا مجنون کے بارے میں ہے. خوشنما لے سبھائے تو ذوقہ دارم بزاری ہائے, تو وہاں محلہ جاتا ہوں تو میں لیلا مجنون کے قصہ عربوں کو سناتا ہوں. عرب ہوتے ہیں ہماری خدمت میں, وہاں جو بھی خدمت جو بھی ہوتا ہے پروگرام, تو میں قصہ سناتا ہوں کہ یہ لیلا اور مجنون کا قصے میں مجنون جو تھا یہ عبداللہ بن عمر کے دوستوں میں سے تھا, پکا یارانہ تھا مجنون اور عبداللہ بن عمر کا. تو عبداللہ بن عمر باقاعدہ مکہ کا سفر کر کے محلہ پہنچے, مکہ سے سفر کر کے محلہ پہنچے, اور محلہ پہنچ کر اس کے ابا سے ملے مجنون کے. تو مجنون کے ابا سے کہا کہ یہ تو میرا دوست ہے, ابھی بگڑ گیا ہے, یہ لیلا کے چکر میں آ گیا ہے, اب اسے چلو میرے ساتھ لے کے چلو مکہ مکرمہ, وہاں جا کے دعا وعا مانگے, کوئی عمرہ عمرہ کرے, اللہ سے توبہ مانگے, توبہ کرے. تو اس کو سمجھایا مجنون کو کہ مجنون کیا چکر پڑ گیا تھا. تو مجنون کہہ رہا ہے کہ عبداللہ ابن عمر, اپنی آنکھوں سے تم لیلا کو دیکھ رہے ہو, میری آنکھوں سے دیکھو. یہ مجنون نے جواب دیا, میری آنکھوں سے دیکھو. تو عبداللہ ابن عمر نے جھپ ماری, کیا چکر پڑ گیا, چل ہمارے ساتھ بیت اللہ لے گئے. اسے لبے پڑھوائی, احرام کی نیت کروائی, اور وہاں جا کر کھڑا کیا, باپ کی ساتھ, مجنون بھی ساتھ, اور یہ عبداللہ ابن عمر بھی ساتھ, اور سب چل مکہ. اور وہاں جا کر دعا قبول ہوتی ہے, توبہ قبول ہوتی ہے. اب وہاں گیا, وہاں جا کر اس سے معافی مانگی, اے اللہ میرے گناہ معاف کر, اے اللہ یہ کر یہ کر. یہ سب عالم کہہ رہے بڑے بڑے, یہ سب بڑے بڑے عالم کہہ رہے, اور اللہ یہ کرے گا توبہ کرو تو کہ اللہ میں سارے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں, لیکن لیلا کے عشق سے توبہ نہیں کرتا. اور ساتھ میں کیا تھا, اے اللہ میری اس دعا پر جو آمین کہے تو اس کا بھی بھلا کر دے, کہ میری دعا پر جو آمین کہے اس کا بھی بھلا کر دے. عبداللہ نے میں اور ڈھپ ماری گئی. تو پھر مجنون بہت رویا, بہت رویا, بہت رویا, مدت سے چمٹ کر بہت رویا.
اور دعا میں ایک جملہ کہا مجنون نے, اے اللہ میں نے تجھ سے جو مانگا تو نے دے دیا, نہیں ملی تو للائی نہیں ملی, تو للو میں دے دیتا, تیرے نزدیک کیا کمی تھی کہ تو مجھے للا میں دے دیتا. تو تاریخ میں لکھا ہے غیر سے آواز آئی خوشنما ید نالے سبھائے تو, خوشنما ید نالے سبھائے تو, ذوقہ دارم بزاری آئے تو. اے مجنون لیلہ کے فراق میں رات کا تیرا رونا مجھے بہت پسند آتا ہے, اگر لیلہ سے تیری ملاقات کرا دوں گا تو میرے سامنے کون روئے گا, اگر لیلہ سے ملاقات کرا دوں گا تو کون روئے گا, تو روتا جا میں دیکھتا جا. تو کبھی کبھی اللہ حالات لاتے ہیں رونے کے لیے, لڑنے کے لیے نہیں, کہ اللہ حالات لاتے ہیں رونے کے لیے, روتا جا دیکھتا جاؤ, روتا جا دیکھتا جاؤ, روتا جاؤ دیکھتا جاؤ, روتا جا روتا جا. دو دو رکعت صلاۃ الحاجات بھی پڑھے, پہلی رکعت میں سورہ آل نصر پڑھے, دوسری رکعت میں اذا جاء رسول اللہ الفتح پڑھے, اور اللہ تعالیٰ سے مدد مانگے, اِیّاک نعبد و اِیّاک نستعین. دنوں میں جوڑ کرنے کی کوشش کرو, جھوٹ بولنا جائز ہے جوڑ کرنے کے لیے, جھوٹ بولنا جائز ہے, حالانکہ جھوٹ بڑا گناہ ہے, لیکن جب دلوں میں توڑ ہوگا تو مخلصین کی دعائیں بھی قبول نہیں ہوں گی. میں نے ایک قصہ محسن صاحب کو سنایا, ہمارے محسن صاحب پرنس اور محسن جو ہے ان کو سنایا, ان کی آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ ہاں یہ بات تو تیری صحیح ہے. سعد بن وقاص والا قصہ, ریاض الجنہ میں بیٹھے ہوئے ایک نوجوان آیا, اور اس نوجوان نے آ کر کہا طلحہ خراب ہے, زبیر خراب ہے, فلا خراب ہے, گالیاں دینی شروع. تو سعد بن وقاص سے کہا اس کو خاموش ہو جا, میرے کانوں نے سنا ہے کہ طلحہ فی الجنہ, زبیر فی الجنہ, سعد بن فلا فی الجنہ, سعد بن وقاص, سارے کے سارے نام دیں, وہ جنت میں. ان کو برا مت کہے, گالی مت دے, اگر گالی دے گا تو میں تیرے لیے بد دعا کروں گا. تو نوجوان ضدی تھا, تو ضدی نے کیا کہا, ارے آپ میں نبی تھوڑی ہے, یہ کہہ کر پھر سے گالی دی. تو سعد بن وقاص نے کہا کہ اب اگر تو نے گالی دی تو تیرے لیے بد دعا کروں گا, کہ آپ نبی نہیں ہے, انت لست نبی, آپ نبی نہیں ہے, یہ کہہ کر پھر گالی دی. تو سعد بن وقاص سے دعا کے لاد اٹھائے, اللہم اہلک ہو الان, اے اللہ ابھی اس کو ہلاک کر دے, اے اللہ ابھی اس کو ہلاک کر دے. بس جب یہ کہا تو صحابہ جو تھے نا دائیں بائیں سب بھاگ گئے, کوئی یہاں بھاگا کوئی وہاں بھاگا, یہ سب کو پتا تھا کہ ان کی دعا تو قبول ہوتی ہے. کسی کے ذہن میں یہ آیا اوپر تو چھت گرے گی, کسی کے ذہن میں یہ آیا کہ مسجد نبوی میں زلزلہ آئے گا پھٹے گی, کسی کے ذہن میں آیا سانپ آئے گا, جس کے دل ذہن میں جو بات, دور کھڑے ہو گئے باب السلام کے دروازہ ہے, یہ بہت پرانا دروازہ ہے, وہاں سے ایک پاگل اونٹنی آئی, پاگل اونٹنی داخل ہوئی اور لوگوں کے گردنیں سوکھنا شروع کی, اس تک بھی پہنچی سنگی, اور اس نے جو ہے اس کا سر پکڑا اور سر پکڑ کر زمین پر پٹک پٹک کے یوں مار ڈالا, یوں مارا وہی مر گیا وہ آدمی. ایسی سعد بن وقاص کی دعا قبول ہوتی, لیکن جب آپس میں انتشار ہوا, آپس میں انتشار ہوا تو بیت اللہ جا کے دعا مانگتے تھے ملتزم کا پردہ پکڑ کے, اے اللہ مدد کر. غیر سے آواز آتی تھی پہلے آپس میں جوڑ کرو پھر تمہاری دعا قبول ہوگی. مخلصین کی دعا بھی اللہ پکڑ کے رکھ لیتا ہے. دعوت کے کام کی مثال اللہ کی اونٹنی کی ہے, یہ ذہن میں رکھنا, یہ اللہ کی اونٹنی ہے. ہر زمانے میں اللہ کی اونٹنی الگ الگ ہوتی ہے, ہر زمانے میں اللہ کی اونٹنی الگ الگ.
کہ اللہ کی اٹھنی کو ذرا برابر بھی لا تمسوہا بسو، اگر اس اٹھنی کو برائی کے ساتھ تم چھو گے بھی تو بھی ختم ہو جاؤ گے. ہر زمانے میں اللہ کی اٹھنی الگ الگ ہے، ہر زمانے میں. وہ تو صالح علیہ السلام کی اٹھنی کا قصہ اللہ نے بیان کیا، لیکن ہر زمانے میں قیامت تک اٹھنی آتی رہے گی، شکلیں الگ الگ ہوں گی اس کی. یہ بیان میں نے وہاں مدائن صالح نے کیا عربوں کے سامنے، اب تو کھنڈرات ہیں لیکن جہاں جاتے ہیں وہاں پروگرام تو رکھتے ہیں نا وہ لوگ، تو تھوڑی بات کر لو، کھانا کھا لو. ماں والوں کے طرف سے بھی ہوتے ہیں بکرے جمع کرتے ہیں، بکرے جمع کرتے ہیں، پھر جو کھانا تیار ہوتا ہے اتنے بات کرتے ہیں، دعا کراتے ہیں، پھر جو ہے بیان کر کے دعا کر کے کھانا کھا کے پھر یہ منظور سے روانہ ہو جاتے ہیں ان کے کار ساتھ اس لیے. میں نے کہا یہ ہر زمانے میں اللہ کی اٹھنی الگ ہوتی ہے، اور اللہ کے اٹھنے کے بارے میں کیا کہا، لا تمسو حادثو، برائی سے چھونا بھی مت، پکڑنا نہیں کہا، خالی چھونا، مت کہتے چھونے کو، برائی سے چھونا بھی مت، برائی سے چھو گے بھی تو بھی تمہیں کرنٹ لگے گا، تم ختم ہو جاؤ. فاقروہا فاسمعوا نادمی، انہوں نے جو چھوا نہیں، انہوں نے خنجر ہی مار دیا، جیسے فاقروہا خنجر مار دیا. فاسمعوا نادمی فاخذہ العذاب ان فی ذلک الآیہ وما کان اکثر المؤمنین وان ربک لہو العزیز الرحیم. کہ انہوں نے خنجر مارا، اللہ نے کہا برائی سے چھونا نہیں بس، اور یہ ضد میں آ کر خنجر مار دیا انہوں نے، سب شرمندہ ہو گئے اور عذاب نے جو انہیں گھیر لیا، پکڑ لیا، ختم ہو گیا. اس لیے بنیادی چیزیں، کچھ کام کرنے ہیں ہمیں، کیا کام کرنا ہے ایک مسجد میں بتاؤ بھائی، یہ جو حالات چل رہے ہیں اس میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ اللہ تعالیٰ اگر بھی ہمارے سامنے آ جائے اور اللہ کو پوچھے ارے اللہ پاک بتائیے ہم کیا کریں، اللہ تو آئے گا نہیں، وہ تو قرآن میں دیکھنا پڑے گا، وہ تو حدیث میں دیکھنا پڑے گا. تو میں ایک آپ کو حدیث سنا دوں بھائی، عمل کرو گے انشاءاللہ. ارے بتاؤ تو اسے عمل کرو گے انشاءاللہ. مکہ مکرمہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھے ہوئے تھے اپنے کمرے میں، اور حسین آئے، حضرت حسین سوات سے، حضرت حسین نہیں، حضرت حسین تو مدینے میں پیدا ہوئے ہیں، حسین سوات سے، یہ عمران ابن حسین، عمران ان کے بیٹے تھے. مکہ والوں نے، یہ حسین بڑے لوگوں میں تھے مکہ کے، بڑے فیصلے کرنا، لوگوں کو سمجھانا، تو یہ حسین جو ہے ان کے پاس لوگ، بڑے بڑے لوگ گئے، انہوں کہا کہ یہ محمد نے پریشان کر رکھا ہے ہم کو، تو سمجھاؤ اس کو، ہمارے آپس میں انتشار کروا دیا، یہ کیا. اچھا میں جا کے سمجھاتا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کمرے بیٹھے ہوئے، حضرت ابوبکر بیٹھے ہوئے، صحابہ بیٹھے ہوئے، اور یہ عمران بھی بیٹھے ہوئے جو حسین کے بیٹے تھے. حسین آگے، صاحب نے فرمایا ارے بھائی شیخ آئے، شیخ کہاں، حالانکہ مشرق ہے، بے شیخ آئے ان کے لیے جگہ کرو، جگہ کرو، جگہ کرو، آ بھائی حسین سے جگہ سے بیٹھو. تو انہوں نے آپ نے پوچھا بھی کیوں آئے ہو، یہ کہا بھی آپ تمہاری شکایت بہت ہے ہمارے گاؤں میں، بزرگ کہہ رہے کہ آپ کی شکایت بہت ہے. آپ نے فرمایا بتاؤ کیا شکایت ہے، یہ کہا لوگ یہ کہتے ہیں کہ آپ نے بہت انتشار کر دیا، آپس میں جو ہے لوگ لڑنے لگے، یہ ہوا وہ ہوا، تو آپ ہمارے معبود کو برا بھلا کہتے ہو. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بہت ٹھنڈے دل سے کہا کہ تم کتنے معبودوں کی عبادت کرتے ہو، تمہارے کتنے اللہ ہیں؟ تو انہوں نے کہا ہمارے سات اللہ ہیں. سات کہا یا چھ کہا؟ چھ اللہ ہیں. تو آپ نے فرمایا جب تمہیں بیماری آتی ہے تو کس کو پکارتے ہو؟ یہ کہا آسمان والے کو. روزی میں تنگی ہوتی ہے تو کس کو پکارتے ہو؟ یہ کہا آسمان والے کو. ہوائیں تیز چلتی ہیں جب تو کس کو پکارتے ہو؟ آسمان والے کو. بیماری آتی ہے تو کس کو پکارتے ہو؟ آسمان والے کو. تو آپ نے فرمایا خالی ایک آسمان والے کو پکارتے ہو، تمہارے دوسرے کو آ جائے سب. تو انہوں نے لگا یہ تو خالی نام کے ہیں، اصل تو وہ ہے، سب سے بڑا وہ ہے. آپ نے پھر دعوت دی کہ اسی کی طرف میں دعوت دیتا ہوں، حسین اسلم تسلم،
مسلمان بنے گا کامیاب ہو جائے گا. اور میں تجھے وعدہ کرتا ہوں, اب حضور بات کر رہے ہیں, میں وعدہ کرتا ہوں کہ اگر تم نے اسلام قبول کر لیا تو میں ایک ایسا وظیفہ تمہیں دوں گا, ایسی چیز پڑھنے کی بتاؤں گا جو دنیا اور آخرت میں تمہیں مالا مال کر دے گی, کہیں اٹکو گے نہیں, جا جاؤ گے خیر ہی خیر. تو اس نے کہا بہت اچھا, کلمہ پڑھ لیا, مسلمان ہو گئے. اب مسلمان ہونے کے بعد یہ حضور کا وعدہ سب بھول گئے. تو حضور نے وعدہ کیا تھا تو مسلمان والوں کو دیکھ کے سکھاؤں گا تمہیں. جب باہر نکلنے لگے تو بڑے میاں نے کہا ارے آپ نے ایک وعدہ کیا تھا کوئی وظیفہ بتانے کا, کوئی نسخہ بتانے کا, کوئی چیز بتانے کا, اور آپ نے وہ تو سکھایا, میں تو مسلمان ہو گیا, مجھے سکھا دیجیے وہ. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں ایک دعا سکھائی, وہ دعا میں آپ کو بھی سکھانا چاہ رہا ہوں, پڑھو گے انشاءاللہ. یہ حالات میں یہی دعا مانگتے رہنے رہنا چاہیے, پڑھو میرے ساتھ. اللہم الہمنی رشدی واعیدنی من شر نفسی. ترجمہ پڑھ لو. اے اللہ مجھے سیدھے راستے پر چلا اور میرے نفس کی برائی سے میری حفاظت فرما. مولانا تھانوی رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ جب سے میں نے یہ حدیث ترمذی میں پڑھی ہے, ترمذی میں پڑھائی ہے, تب سے میرا یہ دعا پڑھنے کا معمول ہے, اور بڑے بڑے مسئلے میرے سامنے آئے لیکن میں کسی مسئلے میں بھی الحمدللہ پھنسا نہیں, اللہ نے میری مدد کی ہے. آج سارے دعوت کے کام کرنے والوں کو یہ دعا پڑھنی ہے, یہ نبی کی بتائی ہوئی دعا ہے. ایک دعا ہے اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ. کان کھول کے سن لینا, یہ دعا حدیث کی نہیں ہے, یہ دعا حدیث کی نہیں ہے, یہ دعا حدیث کی نہیں ہے, یہ سلف صالحین کی دعا ہے. دعاؤں کے بہت کیٹیگریاں ہیں. ایک کیٹیگری وہ ہے جو قرآن میں اللہ نے بیان کی, یہ سٹاپ. دوسری کیٹیگری وہ ہے جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان کی, یہ اس سے نیچے کا درجہ. تیسری کیٹیگری ہے جو صحابہ نے کہی, وہ اس سے نیچے کا درجہ. چوتھی کیٹیگری ہے کہ جو سلف صالحین سے دعائیں مانگی, وہ اس سے نیچے کا درجہ. تو یہ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعہ وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابہ, یہ نہ قرآن میں ہے, نہ حدیث میں ہے, نہ صحابہ میں. یہ سلف صالحین کی دعائیں جس ہر زمانے میں اللہ کے نیک بندے دعائیں مانگتے ہیں اس قسم کی ہے. لیکن یہ جو میں دعا سکھا رہا ہوں, ایک مرتبہ اور پڑھو. اللہم الہمنی رشدی واعیدنی من شر نفسی. یہ نبی کے زبان سے نکلے ہوئے جملے ہیں, اس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا نور بھرا ہوا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا سکھائی ہے, اور یہ دعا خالی تبلیغ کے کام کرنے والوں کے لیے نہیں ہے, ساری دنیا کے مسلمانوں کے لیے. گھریلو کام میں پھنسے ہو یہ دعا مانگتے رہو, لڑکی کے رشتے میں پھنسے ہو یہ دعا مانگتے رہو, کاروبار میں پھنسے ہو یہ دعا مانگتے رہو, پڑھنے پڑھانے میں پھنسے ہو, جہاں آپ کو کوئی مسئلہ اٹکا ہے یہ دعا مانگتے رہو. مولانا تھانوی رحمتہ اللہ علیہ فرماتے تھے میں نے تو میرا معمول بنا لیا کہ اٹھتے بیٹھتے میں یہی دعائیں پڑھتا تھا, پہاڑوں جیسے نامناسب حالات آتے تھے اور اللہ تعالیٰ بالکل ہوا کی طرح اسے ختم کر دیتا تھا, ہوا آتی ہے جاتی ہے. پڑھو گے انشاءاللہ بھائی, یہ بات پکی ہو گئی. اچھا غیبت تو نہیں کرو گے نا بھائی, نیکیاں اگر بہت زیادہ ہو تو مجھے دے دینا بھائی. ہماری دادی رحمتہ اللہ علیہ فرماتی تھی, ہمارے والد رحمتہ اللہ علیہ تو کہتے تھے بیٹا عمر اگر تیرا ارادہ کبھی ہو کسی کی غیبت کرنے کا تو میری غیبت کر لینا, تاکہ نیکی گھر میں ہی رہے, گھر ہی گھر میں رہے, دوسرے کے پاس نہ جاوے تیری نیکی. یہ ہماری دادی کہتی تھی ابا سے کہ بیٹا جب کسی کی غیبت کرنے کا ارادہ ہو جائے ہو تو میری غیبت کرنا.
अरे तेरे नेकी मेरे पास आ रही थी, मैं कुछ मदद कर लूंगी अशर के मैदान में, लेकिन किसी और की मत करना। जिना से बुरी चीज, जुबान की हिफाजत करो। हसाई दाल से न तेल, ओहो क्या बात बताओ, जुबान का मीठा बोल जो लोगों के दिलों को जोड़ दे, जुबान का मीठा बोल जो लोगों के दिलों को जोड़ दे, हजार नफलों पर भारी है। जुबान का कड़वा बोल जो लोगों के दिलों को तोड़ दे और लोगों के दिलों को चीर दे, जुबान का कड़वा बोल ये हजारों गुनाहों पर भारी है। आज आदमी यहां फंसता है, नमाज में नहीं फंसता, मस्जिद में भरी हुई है, हज उम्रे में नहीं फंसता, हज उम्रे भरे हुए हैं, बहुत हज करते हैं। जुबान, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुआज़ इब्न जबल को एक्शन यानी एक्शन करके बताया, इशारा करके, मुआज़ यू कर, जुबान पकड़ के इसकी हिफाजत करना। आखिर में जो मुआज़ इब्न जबल ने कहा, हुजूर से क्या अगर मुझे कुछ वसीयत करो, मैं तो यमन जा रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुआज़ तुम यमन जा रहे हो, जब मदीना वापस आओगे तो मेरी तुम्हारी मुलाकात नहीं होगी, मेरी कब्र पर से तुम्हारा गुजर होगा। तो मुआज़ इब्न जबल ने कहा, हज़रत मेरी आपकी आखिरी मुलाकात है, मुझे कुछ नसीहत करो। तो हुज़ूर ने कहा, तक़वा इख्तियार करना, तक़वा इख्तियार करने वाला जितना भी दुनिया में दूर रहता होगा, हश्र के मैदान में मेरा करीब होगा। और मुआज़ अपनी जुबान की हिफाजत करना। पूछा आदमी उलमा का बड़ा, उनकी कब्र से आज तक मुश्क की खुशबू आ रही है, कितने साल हो गए उनके इंतकाल के मुआज़ इब्न जबल के, अब तक एक कमरा बना हुआ है और वहां उनकी कब्र के ऊपर जो अब तक मुश्क की खुशबू, बड़े खुशबू जबरदस्त। एक बड़े मियाँ थे, उनसे पूछा, बाहर बैठे रहते बड़े मियाँ, जैतून वहां बहुत होते, जैतून उनके पास जैतून रखे होते, जैतून खाते रहते और उठे नहीं फेंकते रहते, ये खुशबू आ रही है क्या, ये चादर में खुशबू है, किसी में खुशबू फेंकी। बड़े मियाँ ने वो चादर ली और चादर लेकर बाहर फेंकी, अब खुशबू आ रही नहीं आ रही, ये भी आ रही। ये कहा, मेरी उम्र 105 साल की है, मेरे जो 15 साल की उम्र थी तब से मैं यहाँ बैठा हूँ, अब 15 साल 105 साल में से निकाल लो तो कितने हुए भाई, 90 साल से मैं बैठा हूँ, 90 साल से खुशबू सूंघ रहा हूँ, 90 साल से खुशबू सूंघ रहा हूँ, अब पता नहीं कितना जिंदा रहूंगा, लेकिन मैं खुशबू सूंघ रहा हूँ। इतना ऊंचा आदमी है और उसको नसीहत क्या कर रहे हैं, हज करना, उम्रे करना, तीन चिल्ले लगाना, मस्जिद जमात में बैठना और ये करना, ये कह रहे हैं अपनी जुबान की हिफाजत करना, गइबत मत करना, झूठ मत बोलना। है बंद डिबिया में रहती है ये जुबान, लेकिन बड़ी खतरनाक है। रोजाना सुबह होती है तो सारा आजा कहते हैं, अरे मोहतरमा तुम तो बंद डिबिया में हो, बोलोगे तुम और पिटाई हमारी होगी, तुमको तो मैं मारने आने का नहीं, मैं जुबानी बोलती है और पिटाई हाथ की होती है, पीठ की होती है, सर की होती है, भाई संभाल के रहना। यही जुबान आदमी को जन्नत में ले जाती है, यही जुबान आदमी को जहन्नम में ले जाती है। हसाई डाल चुनती हजरत हुज़ैफ़ा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आए और कहा कि हजरत मेरी जुबान बहुत तेज है, बहुत बोलता हूँ, पर बहुत इधर उधर की, इधर उधर की, कहीं भी पर गुस्सा, कहीं भी गुस्सा। आपने फरमाया, बस इसका इलाज ये है कि तू इस्तग़फ़ार बहुत कर पर अपने जुबान की हिफाजत कर। मैं ऐसा से खाली एक जुमला निकल गया, बस एक जुमला, मैं ऐसा एक जुमला। उसने फरमाया, तूने जो जुमला निकाला है वो अगर समंदर में डाल दिया जाए तो समंदर का पानी कड़वा हो जाए, याद रख। हम उसमें डरते थे, हज उम्र से पुराना कोई हो सकता है भाई, बताओ कोई हो सकता है। इनके दिल में बात आती थी, कुरान नाज़िल होता था। कितना ऊंचा आदमी था हज उम्र, दिल में बात आई, जुबान हुजूर के सामने कही, मेरी राय ये हजरत, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मानी न मानी, सुनी न सुनी, कभी कभार ऐसा ही होता था,
کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم مانتے ہی نہیں تھے, کبھی کبھی سنی مشغول ہے. پھر وہ ٹکڑا نازل ہو گیا اور زبان کی معمولی غلطی کی وجہ سے ایک صحابی جو کاتب الوحی تھے عبداللہ ابن ابی سرح, ان کا نام تھا عبداللہ ابن ابی سرح کاتب الوحی. کاتب الوحی کا مقام بہت اونچا ہوتا ہے, وحی لکھنے والا عام آدمی سے وحی نہیں لکھی جاتی لکھائی جاتی. ایک جملہ زبان سے نکلا, ایک جملہ حضور نے سن لیا. حضور نے کہا یہ جملے کی وجہ سے تیرے دل سے اللہ نے ایمان کا نور چھین لیا, نکل جا یہاں سے, نکل جا, مرتد ہو گئے. حدیث میں آتا ہے مرتد ہو گئے. حضرت عثمان کے خاص رشتے داروں میں تھے, ام سلمہ کے بھی خاص رشتے داروں میں تھے. ام سلمہ کی تھی نا اسے صلاح سنجا اہلیہ محترمہ, ان کے بھی رشتے دار, حضرت عثمان کے بھی رشتے دار. منع ہو گیا مسجد نبی مت آنا بھائی, زبان کا بول. اب یہ مرتد ہو گیا, حضور نے کہہ دیا یہ آدمی مرتد ہو گیا ہے, نہیں آتے. لیکن ہم دشمن جو ایک کوشش کرتے تھے کسی طریقے سے یہ آ جا رہے, تو چپکے چپکے ام سلمہ سے جا کر مشورہ کرتے تھے. ام سلمہ ابھی تو تمہارا درجہ بہت اونچا ہے, کوئی ذرا سیٹنگ کرو, یہ عبداللہ ابن سرا ہمارے قافلے میں آ جانے, ہماری جماعت میں آ جانے, کچھ سیٹنگ کرو. تو ام سلمہ کہتی تھی کہ میں کیا کروں, کہا حضور تم سے بہت محبت کرتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم ام سلمہ سے بہت محبت کرتے ہیں. آپ کہتے تھے سنو جنت کی حوریں اپنے شوہروں کے لیے ایسی سجے گی جیسے ام سلمہ میرے لیے سجتی ہے. یہ ایسے سنا تھا, ام سلمہ میرے لیے سجتی ہے ایسی سجے گی. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم یعنی حضرت عثمان ام سلمہ سے کہتے ہیں کہ تم کوئی بھی چیز ہو یہ عبداللہ جو ہے آ جاوے ہمارے ساتھ. عبداللہ جی بھی سارا جب فتح مکہ کا سفر شروع ہوا, اعلان ہوا فتح مکہ, تو فتح مکہ کے سفر میں ام سلمہ ساتھ تھی, حضرت ام سلمہ ساتھ تھی. تو حضرت عثمان نے کہا مکہ مکرمہ فتح ہونے جا رہا ہے, میں کچھ سیٹنگ کر کے اس کو ساتھ لے جا رہا ہوں, جو ہے وہاں جا کر ذرا تم سنبھال لیجیے میٹر کو, یعنی میں اس کو لے رہا ہوں ساتھ میں. تو ام سلمہ نے کہا بھی اتنے بڑے قافلے کے بعد اس کو کہاں چھپاؤ گے, یہ کہا کچھ بھی کروں گا سیٹنگ, ایسے ایسے سیٹنگ کروں گا کوئی پہچانے نہیں, یہاں سے مرتا پہنا دوں گا, پتہ نہیں چلے گا مر دے گا عورت, یا چادر ڈال دوں گا, کچھ بھی کروں گا, لیکن میں قافلے میں لے رہا ہوں بغیر مشورے کے, بغیر پوچھے کسی کے, اس لیے کہ اس کو تو لے جا نہیں سکتے جب حضور نے کہہ دیا مرتد ہے. تو ام سلمہ نے کہا میں کیا کروں, یہ کہا میں وہاں پہنچ کر ساری ترتیب بناؤں گا, ابھی بھی دعا کرو کہ مکہ تک پہنچ جائے. یہ بھی تو ہے قافلہ ہے نا پورا, سارے صحابہ جا رہے. تو برابر اب عثمان رشتہ تھی لے کر چلے اور ان سے کہہ دیا عبداللہ بن سرا کو دیکھو بھی کہیں جانا ہو استنجا بستنجا یہ سارا کام رات کو نمٹانا, دن میں نہیں, جو بھی سیٹنگ رات کو, دن میں تو تمہیں میں جا بٹھاؤں, اس لیے ایک دن کا سفر تو ہے نہیں کہ ہوا جہاز میں بیٹھے ہوا جہاز. بھائی یہ تو جو ہے روزانہ کھانا پینا نماز وغیرہ سب ہے, اب پہنچتے پہنچتے کتنے دن لگیں گے مکہ. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ میں احرام نہیں پہنا تھا, مکہ سے مدینہ سے مکہ کو جا کے تو احرام پہننا پڑے گا نا, لیکن یہ ساری سفر ایسا تھا کہ آپ نے کہا کہ وہاں جا کر غزوہ ہے پتہ نہیں کیا حال ہوگا, کوئی احرام نہ پہنے, بغیر احرام کے چلو. تو بغیر احرام کے گئے, پھر جب مکہ فتح ہو گیا تو آپ نے سب کو جمع کر کے کہا کہ دیکھو بھائی تین دن کے لیے اللہ نے میرے لیے مکہ حلال کر دیا تھا, اب یہ مکہ قیامت تک جو ہے یہ حرم رہے گا, جو بھی آئے گا باہر سے اسے احرام پہن کے آنا پڑے گا, اب وہ حلال پنا ختم ہو گیا. یہ آپ نے وہی اعلان کیا مکہ. تو ام سلمہ کہتی ہے کہ جب مکہ مکرمہ فتح ہو گیا تو اس میں یہ عبداللہ ابن سرا کو عثمان چپکے سے سب بیٹھے ہوئے, مکہ فتح ہو گیا سنبھال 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 کے بلی کے بچے کی طرح, سمجھ گئے نا,
भाई ऐसे आदमी को तो बिल्ली के बच्चे की तरह संभल संभल के पहुंचाएंगे ना, कोई देख ना जावे, हुजूर तक बात ना पहुंच जावे। उनका फिक्र था कि एक जुमले की वजह से दूर हो गया है ये आदमी, और आज हम पता नहीं कितने जुमले निकालते हैं जुबान से, आज हम पता नहीं कितने जुमले निकालते हैं। मा यल्फिज़ु मिन क़ौलिन इल्ला लदैहि रक़ीबुन अतीद, जुबान से जो जुमला निकालते हो लिखने वाला लिख रहा है। जब मक्का फतेह हो गया तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे हुए थे, अचानक ये आज उस्मान आ गए, अब्दुल्ला की सराफ लेके आ गए, और पहले से हज़रत उम्मे सलमा से कह दिया मैं फलाए काम पर लेके आऊंगा। मक्का मुकर्रमा में यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस खेमे में ठहरे थे उसकी तरतीब ये होती थी कि हरम में हुज़ूर का खेमा लगाए, तो खेमे में तो उम्मुल मोमिनीन हज़रत सलमा उम्मे सलमा में है, बाहर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठते थे, लोग सामने बैठते थे, ये तो अंदर पर्दे में है उम्मे सलमा जो है वो। तो कह दिया था मैं आऊंगा लेकर, जब लेकर आऊंगा तो तुम अंदर से थोड़ा सा समझ गए ना इशारा कर देना कि हजरत कबूल करो, हजरत कबूल करो। ये हजरत उस्मान ने हजरत उम्मे सलमा से बात की, लेकर तुम कह देना कि हजरत कबूल करो। ले आए अब्दुल्ला बिन सराह को, जब सामने लाए तो हुजूर ने देखा तो उस्मान को तो पहचानते थे, अब्दुल्ला बिन सराह भी पहचानते थे, तो हुजूर सराह ने देखते ही इशारा कर लिया, तो वो लेकर यहाँ से उम्मे सलमा देख रही है तो पता है ये हो रहा है, उम्मे सलमा भी इशारा से कह रही है हजरत कबूल कर लिया। जब इस तरह लेकर आए तो हुजूर सराह से अपना चेहरा यूं कर दिया, इस तरफ लेकर आए हुए तो हुजूर ने फिर अपना चेहरा यूं कर दिया, पहले सामने लेकर आए हुजूर ने यूं कर दिया, यहां लेकर आए हुजूर ने यूं कर दिया बाई तरफ, और जब ये लेकर आए तो फिर हजरत उस्मान सामने लेकर आए। साहब ने फरमाया हाँ उस्मान क्यों लाए हूं इनको, हजरत ये माफी मांगने आए और इस्लाम कबूल करने के लिए आए। साहब ने फरमाया अच्छा कलमा पढ़ो, अब्दुल्लाह बिन सराह ने सबके सामने कहा अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नक रसूलुल्लाह, आप अल्लाह के सच्चे रसूल हैं। आपने फरमाया बस ले जाओ मेरे सामने ना आ, दिल में खटक रहती है तो ठीक मुसलमान बन गए ठीक है, ये नहीं मेरे सामने ना। सब मुसलमान हुए काफी दिनों के बाद, एक बोल, और बोल क्या था अभी वक्त नहीं है मैं आपको सुनाऊं, किस्सा बहुत लंबा है, एक जुमले की वजह से मुर्तद हो गए, और आज हम पता नहीं जुबान से कितने जुमले निकालते हैं, ये है ये है, अरे मेरे चांद कोई लड़ाई में नहीं पड़नी, बहुत आसान तरीका है, हमारे पुराने नहज पर दावत के काम को करना है बगैर लड़ाई बढ़े की, ठीक है इंशाल्लाह, किसी ने कोई बुराई नहीं करनी, कोई थप्पड़ मारे दूसरा गाल दे दे भाई या भी मार दे भाई, ये नहीं एक अच्छा मेरी तरफ तूने देखा मैं भी देखूंगा मेरी गली में आ तो सही तू, ये हमारी शरीयत नहीं सिखाती, हमारे शरीयत सिखाती है सही बात सही बात। जुबान से जुमला मत निकालना, जुबान से जुमला निकालोगे तो पकड़े जाओगे, बुरा भला मत कहना पकड़े जाओगे। फरिश्ते लिख रहे हैं, आसमान पर लिखा जा रहा है, सब अल्लाह देख रहे हैं, इसलिए खामोशी के साथ यकसुई के साथ अपने काम में लगे रहना, अपने काम और खैर को तलाश करो। इसी सफर में यही जो सफर था, इसी सफर में फतेह मक्का के हुनैन के सफर में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिलाल से कहा बिलाल पानी लाओ, बिलाल पानी लाओ, पानी पानी पानी, हज़रत बिलाल पानी लेकर आए, उनमें सलमा तो खड़े नहीं थी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और पीने के बाद उस पानी में थोड़ी सी कुल्ली कर दी, जाओ पियो पीजिए। एक साहबी और भी थे उनका नाम मुझे याद नहीं है, दो साहबी को बुलाया था, दोनों आए और हुजूर ने कहा तुम पियो और पियो, तो हजरत उम्मे सलमा ने पीछे के दरवाजे से कहा बिलाल बिलाल ये खैर ये बरकत है मेरा भी हिस्सा रखना, हालांकि बीवी है ये खैर और बरकत जो तुमको मिली है ना मेरा भी हिस्सा रखना, मुझे भी प्याले बांधी में भेजा, ये बांधी इसलिए प्याले में थोड़ा मुझे भी डाल के दो मैं भी पीऊँ।
आज तो तीन चिल्ला लगाने के बाद आदमी जिब्रील बन जाता है। मैंने तीन चिल्ले लगाए, मैं जिब्रील, मैं बहुत अच्छा आदमी बन गया। हमारे वाले साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे कि जिब्रील नहीं बना बल्कि ये और नुज़ूल पर आ गया, तनज़्ज़ुल पर आ गया। अलीगढ़ यूनिवर्सिटी में बड़े बड़े डॉक्टर, बड़े बड़े उलमा, बड़े बड़े फुकहा सब जमा हुए थे। फिर हमारा सफर हुआ, यह शाही मुरादाबाद का नाम सुना होगा आपने, मुरादाबाद का मदरसा है शाही, वहाँ माशाल्लाह बड़े उलमा मुफ्तियाने किराम ये सब जमा हुए थे। तो मैंने वहाँ एक जुमला कहा, मैंने कहा भाई अब आप लोगों के सामने से क्या हदीस बयान करें, आप तो हमसे बहुत ज़्यादा हदीस जानते हो। एक जुमले पर बात खत्म करता हूँ, सवा आठ बजे अजान नमाज है यहाँ, अभी तो तश्किल भी करनी है, ये जुमला याद रखना। मैंने कहा आप लोगों के सामने जुमा का दिन था, वो मुफ्तियान कराम ने मुझे कहा कि हजरत आप जुमा पढ़ा दीजिए। मैंने कहा भाई तुम लोगों के सामने जुमा पढ़ाते हुए शर्म आती है, तो इच्छुक हो गए कि मैं भी पकड़ा जाऊँगा। मुफ्ती जरूर क्या जुमला पढ़ा, क्या जुमा पढ़ा, मैं माजूर हूँ। मैंने कहा मेरे घुटने में तकलीफ है, ये खड़े होना यहाँ मिंबर पर घुटने थोड़े हरकत करते हैं, जुमा को आप लोग पढ़ा दो। चलो हम पढ़ाते, लेकिन मौलाना बयान करना पड़ेगा आपको। मैंने कहा बयान करते हुए भी शर्म आती है, करना अल्लाह रसूल की बात करनी है। ठीक, तो मैंने उनको कहा कि खाली एक नसीहत है, वही नसीहत जुमड़े वालों आपको भी करता हूँ। हमारे वाली साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते थे दुनिया का बिगड़ा हुआ तबलीग में आएगा सुधर जाएगा, और तबलीग का बिगड़ा हुआ मक्का मदीना जाकर भी नहीं सुधरेगा। कदावत के काम में जो बिगड़ा वो वहां जाके भी नहीं सुधरेगा, वो भी वो तकड़ों में रहेगा, इधर उधर इधर उधर। ये अब्बा रोते रोते कहते कि दुनिया का बिगड़ा हुआ जमात में आएगा सुधर जाएगा, और यहां का बिगड़ा हुआ मक्का मदीना जाकर भी नहीं सुधरेगा। मैंने कहा मदरसे में कोई बिगड़ गया कहां सुधरेगा, एक आदमी तस्लीफ तारीफ करते करते बिगड़ गया कहाँ सुधरेगा, एक ईमान बिगड़ गया तो कहाँ सुधरेगा, ईमान बिगड़ गया कहाँ सुधरेगा, वो तो बंदी की जगह है। एक आदमी चिल्ला लगाते लगाते बिगड़ गया कहाँ सुधरेगा, इसलिए हमें बिगड़ना नहीं है सुधरना है। ठीक है इंशाल्लाह, और आसान काम हमें कैसा करना है, जो हमारे पुराने बुजुर्गों का नहज है बस वही हमारी पुरानी तरतीब लकीर जो फंसी। अब समझ गए भाई, करोगे इंशाल्लाह भाई, अब मेरे साथ एक मरतबा पढ़ लो ताकि हमें दुनिया में जितने मुसलमान मर्द औरतें हैं उन सब गरम सब के बराबर अल्लाह हमें नेकियां दे दे। पढ़ो मेरे साथ, अल्लाहुम्मा अग़फिर ली वलिल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात। देखो करोड़ों मरतबा कसम खा के कहता हूँ मस्जिद में कि जो आदमी ने ये मैं पढ़ लिया उसके अकाउंट में दुनिया में जितने मुसलमान मर्द औरतें हैं इस वक्त में उन सब के बराबर अल्लाह ने नेकियां दाखिल कर दी। अल्लाह तो इतना बड़ा देने वाला है, सही सही हदीसों में, सही सही हदीसों में। ये तो मेरे जेब से निकाल दी नहीं कह रहा, सारी हदीसें मैंने मेरी किताबों में लिख दी। 2320 सही सही हदीसें मैंने मेरी किताब में लिखी है, उसका नाम है मुंतखब अबवाब, वो अल्हम्दुलिल्लाह मस्जिद नब्बे में कानून एतबार से दाखिल हो गई। सर्टिफिकेट दे दी उन्होंने मुझे, तो मैंने अब हर किताब पर सर्टिफिकेट लिख दी, उसमें लिख दिया शेख ने ये जो काम किया है ला गुबार अलैह, इस पर कोई गुबार नहीं है। 2320 कितनी हदीस है भाई, 2320 ये सारी हदीस वहां आपको ढूंढने को मिल जाएगी। अब मैं आपसे कहता हूं भाई, आपके यहाँ राया में जोड़ हो रहा है इज्तिमा हो रहा है मालूम है कि नहीं है, अरे बताओ तो सही, ढीली क्यों हो रही है आवाज, है ना। अब जमात से निकलोगे नहीं निकलोगे, अरे बताओ निकलोगे नहीं निकलोगे, पहले में वादा करो जुबान की हिफाजत करेंगे तो इंशाल्लाह, गिबत नहीं करेंगे, झूठ नहीं बोलेंगे, किसी को कोई बुरा भला नहीं कहेंगे, किसी से कोई लड़ाई नहीं, और अपना एक सुई के साथ अपना काम में लगेंगे। अब बताओ कौन कौन तैयार है, अब्दुल्ला नाम लिखो, कौन कौन तैयार है अल्लाह के रास्ते में जाने के लिए, जल्दी जल्दी नाम लिखो।